अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जाहू लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे और आज जुम्मे का दिन है। हम सबकी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। तो आज कुछ हम बात करेंगे जनाब हमारे माशरे के हवाले से कि उसको किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं कुछ अपने माशरे को लेके उसको बेहतर बनाने के हवाले से। पहले तो ये है कि हम जब बाहर निकलते हैं किसी भी चीज़ के हवाले से, जब लाइनें लगती हैं तो हमें अपनी लाइन में रहना चाहिए, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करनी चाहिए, गंदगी नहीं फैलानी चाहिए, कूड़ा अपने कूड़ेदान में फेंकना चाहिए, यहाँ पान थूकना मना है। ये और ऐसी इस तरह की बहुत सी मुख्तलिफ़ हिदायत रोज़ हमारी नज़रों से गुज़रती हैं, लेकिन इन हिदायत की अमलन पैरवी तो दूर की बात है, हम दानिस्ता उसी जगह पर पान थूकते और इन हिदायत की खिलाफ वर्जी करते हैं जहाँ पर उसकी ममानियत लिखी होती है। और किसी भी माशरे के लोगों के अखलाक को, माशरती रवैये, इन छोटी छोटी बातों पर ज़रूरी आदात से जांचने में मदद मिलती है। अगर हम आसपास नज़र डालें ना तो अक्सर लोगों को ये बात कहते हुए मैंने भी सुना, आपने भी सुना होगा कि समाजी कवायद और अखलाकी ज़ाब्तों पर अमल किया जाना चाहिए, लेकिन अमलन हम बहुत कम लोग हैं जो ऐसा करते हुए नज़र आते हैं। बहसीयत मुसलमान हमारे पास कुरान व सुन्नत की शक्ल में माशरती ज़िंदगी गुजारने की तालीमात भी हैं, हिदायत का एक पूरा निज़ामुल अमल मौजूद है। अब हमारा ये रोज़ का मुशाहिदा है कि जब भी हम अपनी गली या किसी सड़क पर अपनी कार या फिर मोटरसाइकिल को पार्क करते हैं ना, तो उसे उस जगह खड़ा करते हैं जो लोगों के चलने या गुजरने की जगह होती है। मसलन किसी गली या सड़क के दरमियान में गटर का पानी बह रहा होता है, तो हम अपनी कार या फिर बाइक को सड़क के किनारे या गली के दोनों अतराफ में उस जगह खड़ी करेंगे जहाँ पर खुश्क जगह मौजूद हो। हालांकि ये खुश्क जगह, गंदे पानी से खाली जगह इंसानों के चलने के लिए। अब हो क्या रहा होता है कि गंदे पानी से गुज़र कर लोग नमाज के लिए मस्जिद जाने पर मजबूर हो जाते हैं, क्योंकि हमारी बहुत ज़्यादा जो कीमती कार है उसको तो खुश्क जगह पर खड़े होना चाहिए था, और जो उन नमाजियों के चलने और गुज़र कर मस्जिद जाने के लिए मखसूस होनी चाहिए थी। लिहाजा अगर हम दुनिया में अपना और अपने मुल्क का वक़ार बुलंद करना चाहते हैं ना, तो हमें अपने घरों, अपने शहरों, अपने देहातों में मिसाली माशरती माहौल, शहरी शऊर का मुजाहरा करना होगा, क्योंकि बतौर मुसलमान हमारे पास इस्लामी तालीमात का बेशकीमत और बेशबहा ज़ख़ीरा मौजूद है। ज़रूरत अगर किसी चीज़ की है, किसी बात की है, तो वो है अमल की। कमी किसी चीज़ की है तो वो है सिर्फ़ और सिर्फ अमल की। तो इसलिए हम बातों में तो बहुत बड़े शेर हैं, लेकिन हम अमल करने में थोड़े से घबरा जाते हैं या अभी भी पीछे हैं कि हम बातों में तो लोगों को बावर करवा देते हैं कि हम बहुत बहुत अच्छी कौम है, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो ऐसा नहीं है। प्रैक्टिकली सिनेरियोज़ बहुत बहुत ज़्यादा चेंज हैं, मुख्तलिफ नज़र आते हैं। तो इसलिए अमली तौर पर भी हमें अपनी बातों के ऊपर अमल दरामद ज़रूर करना चाहिए। तो ये आज का हमारा पैगाम था और अभी आगे बढ़ते हैं। और ये जो गर्मी पड़ रही है बाहर, इसके बहुत सारे असरात जो है ना वो देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि गर्मी के मौसम में बैठे बैठाए कुछ लोगों की नाक से अचानक खून बहना शुरू हो जाता है, जिसे उर्फ़े आम में नक्सीर फूटना भी कहा जाता है। अब ये एक आम बीमारी है जिसकी बज़ाहिर कोई वजह नहीं होती है। अक्सर नक्सीर फूटने के अमल को गर्मी से लिंक अप किया जाता है। उमूमन 6 से 10 बरस की उम्र के बच्चों और 50 से 80 साल के अफराद और ख़ासतौर पर हामला ख़वातीन को इसकी शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है, जबकि खून जमने की ख़राबी के हामिल अफराद जो ऐसी दवाइयाँ लेती हैं, ये नाक से खून आने की वजह भी बन सकती है। इसके अलावा आजकल शदीद गर्म मौसम है, जिसमें घरों और दफातर से अचानक बाहर निकलने से आपका जिस्म जो है वो ठंडा गर्म हो जाता है और जिससे बुखार और सर दर्द भी होने लग जाता है। ये भी आजकल बहुत ज़्यादा लोगों में पाया जा रहा है और शिकायत भी कर रहे हैं। इसका घर पे क्या इलाज मुमकिन हो सकता है और इसके साथ साथ नक्सीर फूटने की वजूहात और इसका देसी नुस्खा क्या हो सकता है, इस पर हमने बात करनी। इसके ऊपर बात करने के लिए हकीम साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है। हकीम हाफिज़ फरहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हकीम साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं। जागो लाहौर में कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का एहसान है।
حکیم صاحب باہر اتنی زیادہ گرمی پڑ رہی ہے، اتنی زیادہ گرمی پڑی ہے کہ مطلب سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ 45 46 ٹیمپریچر ہوتا ہے، لیکن وہ محسوس ایسے ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ 55 یا پھر 56 جو ہے نا ٹیمپریچر ہے. تو اس گرمی نے بہت سے لوگوں کو کہہ لیں کہ بیمار کر دیا ہوا ہے، اور خاص طور پر جو نکسیر پھوٹنے کے معاملہ ہے یا پھر مسئلہ ہے نا، یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے. تو یہ بتائیے کہ نکسیر پھوٹنا کیا ہے، یہ اس کی بیماری ہے یا اس کو کیا کہیں گے؟ یہ آج کا ٹاپک آپ نے بڑا اچھا رکھا ہے لوگوں کی رہنمائی کے لیے موسم کے حساب سے. یہ اصل میں جیسے ہی گرمی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، زیادہ گرمی میں رہنے کی وجہ سے، بلڈ پریشر ہائی ہونے کی وجہ سے، اور بعض اوقات تو چوٹ لگنے کی وجہ سے، لیکن زیادہ تر اس موسم میں اگر ہم چائے کا کثرت سے استعمال کرتے ہیں، کافی کا کثرت سے استعمال کرتے ہیں، ڈرائی چیزوں، جنک فوڈ، فاسٹ فوڈ کا کثرت سے استعمال، ایسی چیزیں جن کے اندر ڈرائنس ہے، خشکی ہے، ان کی وجہ سے ناک کے اندر پھر کیا ہوتا ہے، خشکی ہو جاتی ہے. اور جب بھی انسان کے اندر خشکی اور گرمی بڑھتی ہے تب یہ مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. بعض ایسے افراد ہیں جن کو بواسیر ہو جاتی ہے خونی، وہ بڑھتی ہے، وہ بڑھ جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی یہ نکسیر جو ہے پھوٹنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس میں سب سے پہلے غور کرنا چاہیے کہ اگر تو بلڈ پریشر ہائی ہے، اس کی وجہ سے مسئلہ ہے، تو پھر اس کے لیے آپ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے دوائی دیں گے، ساتھ پھر اس کی دوائی دیں گے. اس میں سب سے پہلے احتیاطی طور پہ ہمیں جو اگر ہم نے دیکھا ہوا اکثر اوقات بعض اوقات بزرگ ایسے ہی کرتے تھے کہ جب بھی نکسیر پھوٹتی تو سر کے اوپر یہاں پہ ٹھنڈا پانی ڈالا جاتا، یا کوئی نلکا اگر ہوتا تو اس کے نیچے بٹھا دیا جاتا، یا برف لے کر برف کسی کپڑے میں لپیٹ کر آپ سر کے اوپر رکھ دیں تو تھوڑی دیر میں نکسیر پھوٹنا بند ہو جائے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ احتیاط بڑی ضروری ہے، کیونکہ یہ خطرناک بھی ہوتا ہے. بالکل جی، اگر آپ کا ہیموگلوبن اس سے کم ہو جائے گا تو نکاہت، کمزوری، چکر آئیں گے، سر میں درد شروع ہو جائے گا اور آپ گر پڑیں گے، اور اس سے نکاہت بہت زیادہ ہو جائے گی، کیونکہ خون ضائع ہونا تو آپ کا ایچ بی تو کم ہو جائے گا. جب ایچ بی کم ہوگا تو جیسے سے وہ کم ہوتا ہے تو آپ خطرناک سطح پہ چلے جائیں گے. اس کا فوری علاج ضروری ہے. ٹھیک ہے، فوری علاج میں جو میں نے آپ کو بتایا، ایک تو سب سے پہلے جو ہم غلطی کرتے ہیں کہ گرمیوں کے موسم میں جب ہم باہر نکلتے ہیں تو بہت سارے لوگ کیپ نہیں پہنتے، سر کو ڈھانپ کے نہیں نکلتے ہیں. یہاں پہ سب سے پہلا کام سر کو ڈھانپ کے رکھنا ہے. پھر آپ نے باہر نکلنا ہے، کیپ آپ کے اوپر ہو، نہیں تو آپ کے اوپر وہ کوئی ایسا رومال، کپڑا بڑا ہو، کچھ نہ کچھ ضرور ہو. اور اس کے بعد آپ کوئی بھی ایسی چیز نہ استعمال کریں جس کے اندر ڈرائنس زیادہ ہے. آپ کو پتا ہے کہ میرے اندر خشکی گرمی زیادہ ہے تو اس سے بچیں. یہ تھوڑا سا میرے خیال سے ہم نسخوں کی طرف چلتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے لے کر کے آئے ہیں ایسے کون سے نسخے ہیں جو کہ ہم گھر میں ان کو اختیار کر کے ان تمام تر چیزوں سے بچ سکتے ہیں. خاص طور پر نکسیر کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے کہ نکسیر جن کی پھوٹ جاتی ہے اس گرمی کے موسم میں، ان کے لیے گھریلو نسخے یا حکمت میں کیا علاج موجود ہے؟ اچھا، اس میں بڑی آسان سی سمپل سی چیزیں ہیں. یہ عام پنسار سٹور سے مل جاتی ہیں اور اسے ہم جادوئی دوائی کہتے ہیں. فوری طور پہ اگر آپ نے اس کو روکنا ہے، فوری طور پہ روکنے کے لیے یہ گیرو ہے. یہ عام پنسار سٹور سے بڑا سستا سا مل جاتا ہے. اور یہ ہے سنگ جراحت. اس کو پاٹھا بھی کہا جاتا ہے، سنگ جراحت بھی کہا جاتا ہے. اور یہ دو چیزیں اتنی سستی ہیں کہ آپ 50 روپے میں اپنی دوائی بنا سکتے ہیں. اور یہ 50 روپے کی دوائی بڑی ہے، یہ ایک ہفتے کی بن جائے گی، لیکن آپ پہلے ایک خوراک میں ہی اللہ کے حکم سے بلڈ بند ہو جائے گا. لیکن یہ آپ اس کو ایمرجنسی کہہ سکتے ہیں. پراپر علاج نہیں ہے، فوری طور پہ رک جائے گا، لیکن احتیاطی تدابیر کے ساتھ پھر آپ ایک اور نسخہ ہے بڑا زبردست جو انفیکشن کو ختم کرے گا آہستہ آہستہ، وہ ساتھ استعمال کریں گے. اس میں ہمارے پاس ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، سونف. یہ اکثر گھروں میں پڑی ہوتی ہے، لوگ چائے میں استعمال کرتے ہیں یا ویسے کھانے میں. سونف کا استعمال یہ آپ نے لے لینی ہے 50 گرام. اور اس کے بعد ہلدی اچھی والی، ہلدی اچھی والی آپ نے لینی ہے اور یہ بھی 50 گرام لے لیں. اس کے بعد یہ ہے ملٹھی. ملٹھی بھی آپ لے لیں 50 گرام. یہ تینوں چیزیں 50 گرام لے کے اس کا پاؤڈر کر لیں. ½ ٹی اسپون صبح، دوپہر، شام کھانا کھانے کے بعد تازہ پانی کے ساتھ، اور یہ پراپر حل ہے. اور اس کے بعد یہ اکثر اوقات یہ دال چنا تو گھر میں پڑی ہوتی ہے، بالکل 1 چمچ دال چنا لے لیں اور 50 گرام کے قریب، یعنی کہ آدھا کپ یا 1 کپ دودھ کا لے لیں. اس میں بھگو کے رکھ دیں. صبح اس کو رگڑ کے تو اس کو پی لیا جائے تو پہلی خوراک، ایک خوراک ہی، یہ اتنا بڑا کام نہیں، صرف ایک خوراک سے نکسیر آپ کی بند، دوسری دوائی لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا، یہ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں کیونکہ بچوں میں بھی یہ بہت زیادہ ہوتا ہے نا، باہر کھیلتے ہیں بچے، گرمی لگ جاتی ہے، تاپ لگ جاتی ہے. بالکل یہ ہے ہی بچوں کا مرض زیادہ، بڑوں کو کم ہوتا ہے اور بچوں کو زیادہ ہوتا ہے. اسی پہ ہمارے پاس سنگل ریمیڈی ہے، تخم سلارا.
تخم سلارا، یہ بڑا خوبصورت دیکھیں، یہ بھی بڑا سستا سا ہے، آپ 20 سے 30 روپے کا مارکیٹ سے لے لیں، اور یہ بھی صبح نہار دہی میں ڈال کے یا دودھ کے ساتھ آپ لے لیں، تو اس کی بھی کنسسٹنسی وہ جو تخم لنگا اور اس کی طرح ہو جاتی ہے؟ ہاں، اس میں تخم لنگا جو آپ نے بولا، تخم بلنگو بھی بہت اچھا ہے، اگر آپ وہ دودھ میں ڈال کے پی لیں یا شربت سندل میں یا شربت انجبار میں ڈال کے پی لیں یا شربت بزوری میں ڈال کے پی لیں، فوری ریلیف ہے، اس سے بھی فوری طور پہ افاقہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تخم سلارا صرف 3 دن دہی یا دودھ میں ملا کے صبح نہار لے لیا جائے تو نکسیر جو ہے پھوٹنا ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بچوں کو بھی دیا جا سکتا ہے، ایزیلی اویلیبل ہو جاتا ہے، آپ کو مارکیٹ سے بھی مل جاتا ہے، تو یہ ان کے لیے ہے۔ اس کے بعد آپ نے بات کی تھی بخار، نزلہ زکام بخار، آج کل جو موسم میں یہ موسم بڑا ہے نا، گھروں میں ہم لوگ اے سی میں بیٹھے ہوئے ہیں، باہر جاتے ہیں تو ٹیمپریچر بہت زیادہ انکریز ہوتا ہے، تو وہ جسم ٹھنڈا گرم ہو جاتا ہے۔ بالکل ایسا ہی، تو اس میں آپ نے سب سے پہلے تو ایک دھیان رکھنا، اگر آپ گاڑی میں اے سی میں بیٹھے ہیں تو اترنے سے کم از کم 2 3 4 منٹ پہلے اے سی کو آف کر دیں، فین چلتا رہے، اے سی آف کر دیں تاکہ آپ کی باڈی کا ٹمپریچر نارمل ہو جائے۔ اکثر اوقات ایسے پیشنٹ جو فوراً اے سی سے نکلتے ہیں باہر، تو اسی وجہ سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہیں نزلہ زکام تو ہوتا ہے لیکن ساتھ پٹھوں کی کمزوری اور سر میں اتنا شدید درد ہونا شروع ہو جاتا ہے حکیم صاحب کہ وہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہوا کیا ہے یہ ہمارے ساتھ۔ اس میں یہ ضرور دھیان رکھیں، جب آپ گھر سے بھی نکلیں پہلے اے سی کو آف کر دیں، 2 3 منٹ بعد آپ باہر نکلیں۔ ایسے ہی جب گرمی سے آئیں تو پہلے صرف آپ آ کے بیٹھیں، فین چلائیں، اس کے بعد اے سی چلائیں، باڈی ٹیمپریچر اپنا جو نارمل کرنے کی یہ بڑا ضروری ہے۔ اور آج اس کی وجہ سے سب سے زیادہ جو پٹھوں میں کھچاؤ کا مریض آ رہا ہے، سر درد کا مریض آ رہا ہے، اس کے بعد نزلہ زکام بخار، اس کی وجہ سے بہت زیادہ ہے۔ اس کے لیے بڑا آسان سا ایک نسخہ ہے، یہ شربت بنفشہ، یہ ہر پنسار سٹور سے مل جاتا ہے، ہاں جی، یہ پانی میں ملا کے پلا دیں، فوری طور پہ نزلہ زکام بخار تینوں چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اسی کے یہ پھول بھی مل جاتے ہیں، گلے بنفشہ، اس کا آپ قہوہ بنا کے بھی استعمال کر سکتی ہیں، اس کو رات کو بھگو کے رکھ دیں اور اس کا پانی پی لے، اس طرح بھی آپ استعمال کر سکتی ہیں۔ یہ اکیلی ہی بڑی زبردست چیز ہے بخار کے لیے، نزلہ زکام کے لیے۔ اس کے ساتھ چونکہ یہ گرمی کی وجہ سے ہے تو یہ صفراوی امراض کے لیے دونوں چیزیں ہیں، ساتھ ہی ساتھ یہ بڑی بہترین چیز ہے مغز، 4 مغز تھوڑے سے لے لیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد خشخاش، یہ عام آپ نے دیکھی ہوگی، اور یہ تھوڑی سی لے لیں۔ اس کے بعد یہ ہے تخم کاہو، تھوڑا سا آپ یعنی کہ اب یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں لے کے پھر اس کے بعد یہ بہی دانہ، ویسے تو یہ بہی دانہ اکیلا بھی کافی ہے کہ رات کو بھگو دیا جائے، 5 سے 7 دانے، صبح اس کا پانی پی لیا جائے، یہ گرمی کے لیے، نزلہ زکام کے لیے، سر کے جو چکر آتے ہیں ان کے لیے اکیلا بھی کافی ہے۔ لیکن اگر یہ چاروں چیزیں آپ لے لیتے ہیں، چاروں کی آپ صبح وہ رات کو بھگو دیں، صبح اس کو وہ سردائی بنا کے استعمال کر لی جائے، نزلہ زکام بخار نکاہت کمزوری چکر آنا ساری چیزوں کے لیے یہ بہترین چیز ہے۔ تو اس میں ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ان کا آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ بہترین نتائج ہیں نزلہ زکام بخار کے لیے بھی، ساتھ اس میں جو نکسیر کے حوالے سے بتایا، اس کے حوالے سے بھی۔ اچھا، خاص طور پہ جیسے اب آپ نے یہ چاروں مغز کا بتایا، اب یہ ہیں تو سیڈز ہیں نا، ہمارے یہاں پہ کہا جاتا ہے جی اب گرمیوں میں یہ چیزیں نہیں کھانی ہیں آپ نے، کیونکہ گرمیوں میں گرم ہوتے ہیں، ان کی تاثیر گرم ہوتی ہے، تو آپ نے ٹھنڈی چیزیں کھانی جن کی تاثیر ٹھنڈی ہو۔ اچھا، اس میں نا ایک طریقہ ہوتا ہے، اب گرمیوں جب ہم سردیوں میں کھاتے ہیں نا تو اس کو ہم جیسے وہ پنجیری بناتے ہیں یا کوٹ کے یا شہد ملا کے معجون بنا کے استعمال کرتے ہیں، اس کی تاثیر اس کی وجہ سے گرم ہو جاتی ہے۔ لیکن جب آپ استعمال کرتے ہیں اس کو سردائی میں، رات کو آپ نے بھگو دیا، پھر اس میں آپ نے یہ خشخاش ڈالی ہے، تخم کاہو ڈالے ہیں، آپ نے یہ بہی دانہ ڈالا ہے، تو اس کی تاثیر سرد ہو چکی ہے، یہ اب اس کی تاثیر چینج ہو چکی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ویسے بھی تخم جو کھیرا ہے اس کا مزاج تو پہلے سرد ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے علاوہ عام جو سردائی ہم بناتے ہیں وہ بھی تو بڑی افادیت کی حامل ہے نا، وہ آج کل کے موسم میں تو پینی چاہیے۔ وہ آپ کی جس کی ایسے پیشنٹ آتے ہیں پنڈلیاں درد ہوتی ہیں، جسم میں درد ہے، بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، تو حکیم صاحب بہت سے لوگوں نے کم کر دیے گھر میں بنانا، بچپن میں گھروں میں بنتی کرتی تھی اور ہم نے بچپن میں پی، اب تو نہیں بنتی ہے، لیکن اس وقت لوگوں کے دیکھیں دماغ کتنے زبردست تھے، نہ یہ چکروں والا معاملہ، نکاہت کمزوری، آج تو بچے بھی تھک جاتے ہیں، 2 دفعہ ان سے پانی کا کہہ دیں تو وہ نہیں اٹھتے، تو پہلے یقین کریں خوش ہو کے کام کرتے تھے۔ تو اس میں سردائی میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو استعمال کرنی چاہیے، سردائی کا نسخہ بڑا آسان سا ہے، اس میں بھی 2 چیزیں تو یہی ہیں، یہ دیکھیں یہ خشخاش ہے، یہ رات کو بھگو دیں، 4 مغز بھگو دیں، اس کے بعد یہ تھوڑی سی سونف اور کالی مرچ وہ تھوڑی سی ڈال دیں، تو اس کے بعد بادام کی گری، بادام ثابت لیں، اس کو خود نکالیں، اس کی گری نکال کے رات کو بھگو دیں،
सुबह इसको फिर आप इसकी रगड़ाई करें, जैसे पहले कुंडी डंडे में होती थी, आज तो सहूलत आ गई अगर नहीं है, लेकिन असल तो वही है। लेकिन वो उसमें मजा आता था, सुबह सुबह उठते थे तो जो वालिद साहब थे वो जो है ना कुंडी डंडा लेकर बैठे हुए होते थे और वो बना रहे होते थे सरदाई। वो जो सरदाई है ना, अगर वो उस तरह कुंडी डंडे में बना के इस्तेमाल कीजिए, उसका टेस्ट भी बड़ा अच्छा आता है। आप ग्राइंडर से बनाएंगे वो टेस्ट नहीं आएगा, लेकिन ये है कि चलें सहूलत आ गई है, लोग ग्राइंडर में बना लें, फिर उसको पुन लें, वो जिस तरह उसका एक तरीका होता है मलमल के कपड़े में। यकीन करें ऐसे अफराद या ऐसे बच्चे जिनको भूख नहीं लगती, नज़र कमज़ोर है, बाल, ऐसी मेरी बहनें बेटियां जिनके बाल कमज़ोर हैं, उनके लिए, नज़र कमज़ोर के लिए, दिल कमज़ोर के लिए, आपकी बॉडी कमज़ोर है, गुस्सा, चिड़चिड़ापन, जिद बहुत ज़्यादा है, इसके लिए भी यानी कि कमाल की चीज़ है। अगर वो सुबह 1 गिलास आप डेली या 1-2 गिलास पीना शुरू कर देना, तो मेरा ख्याल है कि आपको और कोई चीज़ खाने की ज़रूरत नहीं है। क्या बात है कि उसकी इतनी अफादियत है कि वो बच्चे, बड़े, बुजुर्ग हर कोई पी सकता है। अच्छा, नक्सीर के हवाले से बच्चों की बात हमने की है, बुजुर्गों की बात की है, जो हामला खवातीन होती हैं उनमें भी ये प्रॉब्लम होती है, उनके लिए क्या बताएंगे? ये खा सकती हैं? बिल्कुल बिल्कुल, ये जो नुस्खे बताए हैं ये सारे, इनका मिजाज ज़्यादातर का है सर्द खुश्क, ठीक है, और बाकी है जिनका मिजाज उनका तर गरम। इसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो हामला खवातीन इस्तेमाल ना कर सकती हो। जैसे सरदाई, जैसे सरदाई बताई है वो भी वो इस्तेमाल कर सकती हैं। फिर जो मैंने वो तरीका बताया बर्फ यहाँ पे रख लें, वो भी। लेकिन साथ मसला ये है कि हमें वो जंक फूड और फास्ट फूड भी छोड़ना पड़ेगा। आप ये दवाई इस्तेमाल करें, साथ ही आप कोई बर्गर या शवारमा मंगवा लेंगी तो फिर अगले दिन फिर दोबारा आपके साथ यही होगा। तो इस मौसम में इसलिए भी बढ़ जाती है, जैसे बीफ, मटन हमने ये ईद पे खाया, ईद गुजरी है ना अभी, तो उसकी वजह से भी ये मसला बहुत ज्यादा हो जाता है। तो इसमें एहतियाती तदाबीर जो है ना, मैं समझता हूँ अगर तुखम बलंगू, गूंद कतीरा या लस्सी दही की, ठीक है, सत्तू, शक्कर, ये हम इस तरह की चीज़ें अगर इस्तेमाल करते रहें, पुदीना है, रात उसको पुदीने का पानी बना के आप इस्तेमाल कर लें, इस तरह की चीज़ें अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो मेरा ख्याल है इन चीज़ों की आपको ज़रूरत ही नहीं पेश आएगी, नक्सीर फूटेगी नहीं। ये गूंद कतीरा वैसे कहा जाता है बहुत अच्छा है, बेहतरीन चीज़ है गूंद कतीरा जो है। आजकल के मौसम में ऐसे अफराद जिनके जोड़ जो है उनके अंदर लुब्रिकेशन कम हो चुकी है, फ्लूइड कम हो चुका है, उसमें गूंद कतीरा और गूंद किकर, 100 ग्राम गूंद कतीरा गूंद कीकर ले लें और 50 ग्राम गूंद ले लें कतीरा, ठीक है, हाँ, 100 गूंद कीकर 50 गूंद कतीरा, इस तनासब से लेके पाउडर बना के आप ½ टीस्पून सुबह शाम खाना शुरू कर दें। ये जो आवाज़ें आती हैं ना टक टक की, ये ख़त्म हो जाएंगी। ओके, ठीक है, तो उससे क्या होगा कि एक तो ये फ़ायदा हो गया, दूसरा फ़ायदा है कि गर्मी नहीं लगेगी और उसमें भी आपको फ़ायदा होगा, डबल फ़ायदा। आप गूंद कतीरे को वैसे ही पानी में थोड़ी देर भिगो के रखें तो वो इतना ज़्यादा हो जाता है, वो बेहतरीन चीज़ है, बेहतरीन चीज़ है। तो वो बच्चों को आप दे सकते हैं, मतलब जूसेस में डाल के, लस्सी में डाल के, किसी भी चीज में डाल के, आजकल के ये जो मैंने एक बोला ना ब्लड प्रेशर हाई होता है, तो ब्लड प्रेशर के लिए ये बेहतरीन चीज़ है। इसको अर्जुन की लकड़ी भी कहा जाता है। ये ब्लड प्रेशर के लिए इतनी कमाल की, इसको आप रात को भिगो दें, सुबह इसका पानी पी लें। अच्छा। दूसरा तरीका इसका ये है कि आप इसको अगर सर्दी का मौसम है दूध में उबाल के इसको इस्तेमाल कर लिया जाए, लकड़ी को। जी जी। और तीसरे नंबर पे आप इसका पाउडर करके इसके कैप्सूल भर के भी सुबह शाम खा सकते हैं। चौथा इसका ये है कि अगर इसका आप कहवा बना के पिए तो सबसे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट है कि ऐसे पेशेंट जिनका दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ है, घबराहट है, दिल की किसी भी किस्म की बीमारी है, उससे बचने के लिए दूसरा, अगर आप इसका कहवा इस्तेमाल करते रहें तो आपको फालज नहीं होगा, क्योंकि ये क्लॉड को निकालने के लिए बेहतरीन चीज़ है। तो ये मिलेगी कहाँ से? ये तो आप चले जाएं लाहौर में, माल्टोन में बहुत ज़्यादा लगी हुई है, जनाब बाग में लगी हुई है, वैसे तो हर पंसार स्टोर से मिल जाती है और सस्ती सी आइटम है। नहीं तो पंसार से ओरिजिनली मिलेगी, नहीं ना वो कोई भी लकड़ी उठा के हमें ओरिजिनल। आप इसकी शनाख्त कैसे कर सकते हैं इसकी? ये देखिए, ये इस तरह क्या होता है, ये ना इसका पौधा भी काफ़ी बड़ा होता है। जनाब बाग में तो उन्होंने ऊपर लिखा हुआ है कि ये अर्जुन का दरख्त है। तो आप ना उसे पंसार स्टोर पे आप जब भी कभी चीज लेने जाएं, उन्हें कहें भाई पैसे थोड़े से बेशक एक्स्ट्रा ले लें, लेकिन हमें चीज एक नंबर चाहिए। हम ना जब फल लेने भी जाते हैं ना, तो हम जब कहते हैं कम कर दें तो वो फल बीच में ना वो फिर थोड़ा सा खराब डाल देते हैं, मयारी जो है ना फल हमें चीजें दे देते हैं। तो इसलिए थोड़े से पैसे ऊपर दे दें, लेकिन मयार के ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करें। कोई भी चीज लेने जाएं तो उन्हें बोलें कि भाई आप बेशक इजाफा कर लें पैसों में, लेकिन चीज एक नंबर दें, अच्छी मयार की दें, ताकि आप जब उसको खाएं
اس کو کنزیوم کریں تو آپ کی صحت کے لیے وہ فائدہ مند ہو، نہ کہ نقصان دہ ہو. تو آج ہم نے نکسیر کے حوالے سے بات کی ہے حکیم صاحب، اور ساتھ ہی ساتھ جو ٹھنڈا گرم ٹیمپریچر ہمارا ہو جاتا ہے باڈی ٹیمپریچر، اس کی وجہ سے بخار، انفیکشن، سرد میں درد بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کے اوپر بات کی ہے. حکیم صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ گھریلو نسخے ہم کس طرح یوز کر سکتے ہیں. حکیم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ آئے. پچھلے دنوں سے آپ کو پتہ ہے کہ جو ٹیمپریچر ہے ہمارا لاہور شہر کا وہ انکریز کرتا جا رہا ہے ڈے بائی ڈے، اور 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی ہم نے دیکھا ہے. تو آج کل کی کیا صورتحال ہے، کیونکہ گرمی بڑھتی جا رہی ہے، اور بالخصوص آج کا جو دن ہے اس حوالے سے کیا صورتحال ہے، موسم کس طرح کا رہنے والا ہے، اور جو ٹیمپریچر ہے وہ کہاں تک جائے گا، اس پہ بات کر لیتے ہیں. سب سے پہلے ہمارے ساتھ سامیہ سعید موجود ہیں، نمائندہ لاہور نیوز ہے، ان کی طرف چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں موسم کا احوال. سامیہ بتائیے موسم کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس، اور گرمی کی صورتحال باہر کیا ہے اس وقت؟ آج بالکل منیبا، اگر بات کی جائے شہر لاہور کے موسم کے حوالے سے تو موسم کے مزاج یہی دیکھ رہے ہیں کہ شہر لاہور میں شدید گرمی جو ہے وہ محسوس کی جا رہی ہے. سورج اپنے جلوے دکھا رہا ہے، اور آج بھی زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. گزشتہ کئی دنوں سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ شہر لاہور میں سورج کا ہی راج برقرار ہے، اور لاہوریے بھی جو ہے وہ اس گرمی سے نڈھال ہی دکھائی دے رہے ہیں. مگر محکمہ موسمیات کی جانب سے خوشخبری بھی سنا دی گئی ہے، اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ بارشیں برسانے والا ایک سسٹم جو ہے وہ آج سے ملک میں داخل ہوگا. آج سے لے کر 16 جون تک شہر لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں بارش برسنے کے امکانات ہیں. مگر لاہور میں کتنی بارش ہوگی، کب بارش ہوگی، اس حوالے سے میرے ساتھ جو ہیں وہ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عبدالعزیز موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. جی سر بتائیے گا، یہ دیکھ رہے ہیں کہ شدید گرمی جو ہے وہ لاہور میں محسوس کی جا رہی ہے، لاہوریے جو ہیں وہ اس گرمی سے تنگ آ گئے، تو لاہور میں کتنے درجے کی جو ہے وہ بارش ہوگی، کیا سلسلہ بنے گا آئندہ آنے والے دن؟ جی بالکل، جو گرمی کا جو سلسلہ ہے وہ پنجاب کے اکثر اضلاع میں وہ شدید گرمی ہے اس ٹائم. لیکن خوشخبری یہ ہے کہ لاہور اور اس کے جو ملحقہ علاقے ہیں ان میں آج سے یعنی 13 جون سے 16 جون کے دوران جو گرمی کی شدت ہے اس میں کمی آنے والی ہے، مل کے ایک بریک آ جائے گا. اس میں ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ ہلکی پھلکی بارش، گرد آلود ہوائیں، آندھی وغیرہ چلنے کے امکانات ہیں. اچھا سر، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ پری مونسون یہ جو ہے یہ بارشیں ہوں گی، پری مونسون چلے گا، اس حوالے سے بتائیے گا کہ شدید گرمی جو ہے وہ جون کے مہینے میں ہمیں محسوس ہو رہی ہے، اور عید کے دنوں میں بھی گرمی تھی، ہیٹ ویو کا جو سلسلہ تھا یہ جاری تھا. موسمیاتی تبدیلیاں جو ہو رہی ہیں کتنا افیکٹ کر رہی ہیں ہمارے ویدر کو؟ جی ڈیفینیٹلی کلائمیٹ چینج، گلوبل وارمنگ تو ہمارے پورے خطے کو افیکٹ کر رہی ہے، اس کے اثرات تو ہیں. لیکن جون میں ٹمپریچر جو ہے وہ زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اس سال جو ہے جو ٹمپریچر ہے جون میں لاہور اور اس کے ملحقہ علاقوں میں وہ 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ اباؤ نارمل ہے. اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ مونسون جو ہے وہ کب سے شروع ہو رہا ہے، اور ابھی جو ہونے والی بارش ہے اس سے کچھ ریلیف ملے گا شہریوں کو؟ نارملی مانسون کا جو دورانیہ ہے وہ پاکستان میں وہ جولائی کے فرسٹ ویک سے لے کر وہ مڈ سپتمبر تک ہے، جس میں اچھی مانسون بارشیں ہوتی ہیں. اس سال بھی ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ جو مانسون آن سیٹ ہے یا مانسون ارائیول ہے پاکستان میں وہ جولائی کے فرسٹ ویک میں ہو جائے گا. اور اس سال ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ مانسون میں اباؤ نارمل رین فال ہے ہمارے علاقے میں. اچھا سر، لاہور یہ بڑے پریشان ہیں، سردیوں کا دورانیہ جو ہے وہ کم ہو گیا ہے، مگر گرمیاں جو ہیں وہ جم کر ہوتی ہیں، اور اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اپریل سے جو شروع ہونے والی گرمی ہے یہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی. بیچ میں ہم نے دیکھا کچھ سپیل بھی آئے، موسم کچھ دنوں کے لیے بہتر بھی ہوا، لیکن یہ دیکھا جا رہا ہے کہ گرمی کی جو شدت ہے وہ مسلسل بڑھتی ہی جا رہی ہے. کیا اہم وجوہات ہیں سر اس کی؟ دیکھیں، جو کلائمیٹ چینج امپیکٹس ہے، گلوبل وارمنگ ہے، اس نے نہ صرف پاکستان کو بلکہ پوری دنیا کو متاثر کیا ہے. اس کی بہت سی وجوہات ہیں، جن میں سب سے اہم یہ ہے کہ ہیومن انٹرونشن ہے، انسانی عمل دخل ہے ماحول میں، اس کی وجہ سے جو ٹمپریچر ہیں وہ رائز کر رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کافی وجوہات کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اس کو اگر کمی اس میں لانی ہے تو پھر جو لوگ ہیں ان کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا. مین کہ آپ کو اپنا رہن سہن بدلنا ہوگا، اپنے جو سٹرکچرز ہیں، بلڈنگز ہیں، ورٹیکل اسٹرکچر کی طرف جانا ہوگا، ہارزنٹل پھیلاؤ کام کرنا ہوگا، گرینری کو بڑھانا ہوگا، جو روڈز وغیرہ ہیں ان میں کمی لانی ہوگی.
तो इस तरह के वो मामलात हैं, चीज़ें हैं जिनको अडॉप्ट करने से वो ठीक टेम्परेचर जो ठीक है जी, उनको मुख्तलिफ चीज़ों को हमें मद्देनज़र रखना चाहिए और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से सूरज की जो शुआएं हैं वो बहुत तेज़ी से ज़मीन तक पहुंचती हैं। ये जो मुल्क में शदीद गर्मी है उसकी वजूहात क्या हैं और आने वाले दिनों में किस तरह की गर्मी पड़ने वाली है। तो सामिया सईद हमारे साथ मौजूद थी। सामिया, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने हमें आगाह किया इस हवाले से। तो अब अपने एक्सपर्ट्स की तरफ चलते हैं, उनसे जानते हैं कि इस शिद्दत की गर्मी से हम किस तरह बच सकते हैं आने वाले दिनों में, या फिर क्या प्रिडिक्ट किया जा रहा है। ये जो मौसम है, जिस तरह मेट डिपार्टमेंट के रिप्रेजेंटेटर ने भी बताया है कि किस तरह जो टेम्परेचर है उसमें 5 से 6% इजाफा हुआ है इस साल। जिस तरह लास्ट ईयर अगर बात की जाए तो तब इतनी गर्मी नहीं थी, तो ये हर साल देखा जाए तो अब इसमें गर्मी की लहर में मज़ीद इजाफा होगा। तो इस पर बात करने के लिए डॉक्टर खालिद महमूद साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है, जो कि स्पेस साइंटिस्ट है, इन्वायरमेंट एक्सपर्ट हैं, और उनसे बात करते हैं। साथ ही साथ मरियम शबीर ने भी हमें ज्वाइन किया, जो कि इन्वायरमेंटलिस्ट हैं। तो डॉक्टर साहब, आपको भी वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, और मरियम आपको भी वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। मरियम, कैसी हैं आप? ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच। मरियम, सबसे पहले मैं आप ही से सवाल करना चाहूँगी, जिस तरह अगर देखा जाए पाकिस्तान में जो गर्मी का मौसम है वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, और इस वक्त हम लाहौर में बैठे हुए हैं, और लाहौर में तो आप समझें कि बुरा ही हाल है हमारा, कि 46, 47 तक हमारा टेम्परेचर इंक्रीज़ करता जा रहा है, बट इट फील्स लाइक कि 55, 56 तक भी है मौसम। तो इसकी क्या वजूहात, आपको मेन फैक्टर्स क्या लगते हैं एज एनवायरमेंटलिस्ट? जी, देखिए, एक तो दो तरह के इसमें ब्रॉडली फैक्टर्स होते हैं जो आपके कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। आपका जो टेम्परेचर्स बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं या कोई भी एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स होते हैं, तो मैं स्टिक रहूँगी हीट वेव्स की, चूँकि बात करें तो उसी रीज़न के साथ। आप देखें कि एक तो ग्लोबल फैक्टर है आपका, जिसमें जो आपके ममालिक जैसे US, जर्मनी, EU कंट्रीज़, इंडिया, चाइना, ये ऐसे बड़े बड़े ममालिक हैं जो फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से आपकी एमिशंस होती हैं कार्बन डाइऑक्साइड। सबसे पहले तो आप देखें कि ये जो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज बहुत ज़्यादा जो बढ़ गई हैं आपकी, देखें अब उसका असर ये होता है कि मतलब जो हमारे लाहौर में ग्रीन एरियाज कम हो गए हैं, इस वजह से भी उसके नुकसानात भी हमें देखने को मिल रहे हैं। एब्सोल्युटली, एक तो ग्रीन एरियाज कम होते हैं, इसके अलावा जो हाउसिंग की कंस्ट्रक्शन में जो मटेरियल इस्तेमाल होता है वो भी आपकी हीट को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा होता है। फिर जो रेफ्रिजरेटर्स, AC, इस तरह की हम चीज़ें गर्मी को दूर करने के लिए जो अफोर्ड कर सकते हैं वो करते हैं, वो आपका एमिट करते हैं। आपकी सनतें, आपकी गाड़ियाँ जो हैं जो पेट्रोल क्वालिटी का इस्तेमाल नहीं करती, वो आपका एमिट कर रहे होते हैं। तो ये सारे कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स होते हैं जो आपके एटमॉस्फेयर को बहुत गर्म करते हैं, तो आपको टेम्परेचर बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है कि आपका बढ़ जाता होता है। तो ये पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो गवर्नेंस के इश्यूज भी हैं। आप देखें कि अभी भी रिसेंटली बजट में जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें मिटिगेशन और अडेप्टेशन पे, ऑल्दो क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री को, एनवायरनमेंट के इदारों को इतना बजट नहीं मिलता, लेकिन जो मिलता भी है उसमें आपको क्लियर कोई पाथवे या कोई स्ट्रैटेजी या कोई प्लान आपको नहीं मिलता। तो वो आपकी अकाउंटेबिलिटी होती नहीं है कि आपके फंड्स अगर हैं तो वो कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं आपके एनवायरनमेंट को बेहतर बनाने के लिए, आपके माहौल को बेहतर बनाने के लिए, जिसकी वजह से आपका टेम्परेचर रेगुलेट हो। तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स किस्म के इश्यूज मैं कहूँगी कंट्रीब्यूट करते हैं आपके क्लाइमेट चेंज और वार्मर टेम्परेचर्स की तरफ। तो मरियम, ये एक ग्लोबल वार्मिंग का मसला है, और ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं, जिस तरह आपने भी एड्रेस किया कि ये पूरी दुनिया का मसला बनता जा रहा है। पूरी दुनिया में मौसमियाती तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। तो इसके ऊपर अब क्या हमें इनिशिएटिव लेने चाहिए, किस तरह के इक़दामात हमें उठाने चाहिए, आपको क्या लगता है? जी, इक़दामात बहुत तरह के हो सकते हैं, और कुछ इंटरनेशनल लेवल पे, कुछ रीजनल, कुछ इंडिविजुअल लेवल पे। मैं चंद का चूँकि मुख्तसर आप लोगों के पास टाइम होता है तो जिक्र करूँगी। एक तो ऑफ कोर्स ग्लोबल लेवल पे, चूँकि पाकिस्तान इतना ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं करता है, तो जो इंटरनेशनल फंडिंग होती है, जो पेरिस एग्रीमेंट के अंडर 2015 में साइन किया गया था, और ममालिक ने कमिट किया था कि लॉस एंड डैमेज फंड जो दुबई में फाइनलाइज एक कमेटी की गई थी, एक फंड कायम किया गया था, उसमें एक तो ममालिक
कंट्रीब्यूट करें, जो कि पाकिस्तान समेत बाकी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको भी वो मिले, ताकि वो अडेप्टेशन और मिटिगेशन पे काम कर सकें। दूसरा, क्लीन टेक्नोलॉजी ट्रांसफर इंडस्ट्रीज में बात की गई थी, उस पर जैसे कि मिसाल के तौर पर गर्मी चूंकि हमारे पास सूरज बहुत है तो सोलर पैनल्स पे काम करें, उस टेक्नोलॉजी को आपकी इंडस्ट्री में क्लीन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करें कि एटमॉस्फेयर में जब अनफॉर्चुनेट अब सोलर पैनल के ऊपर भी इतना ज़्यादा टैक्स लगा दिया गया है कि वो ग्रीन एनर्जी जो प्रोड्यूस की जा रही थी, जिसकी तरफ लोग जा रहे थे कि अब हम ग्रीन एनर्जी की तरफ जाएं, तो अब शायद वो भी नहीं अब हो पाएगा। जी बिल्कुल, इंसेंटिव उस पर देना चाहिए बजाय इसके कि मजीद लोगों को उसको बर्डन कर दिया जाए। इसके अलावा आप देखें कि ये तो एक ग्लोबल पिक्चर थी कि किस तरह हम कोऑपरेशन बढ़ा सकते हैं दूसरे ममालिक के साथ जो उन्हें प्रॉमिस किया है। इसके अलावा पाकिस्तानी सतह के ऊपर आप सबसे सिंपलेस्ट सोल्यूशन जो है वो दरख्त लगाने का होता है, और जब भी मैं दरख्त लगाने की बात करती हूँ मैं हमेशा कहती हूँ कि जो आपके मकामी, जिनको इंडिजिनस ट्रीज कहते हैं, वो होने चाहिए। ये ना हो कि आप लाहौर में बैठे हैं तो आपके यहाँ खजूर का दरख्त लगाएंगे तो बेहतरी होगी, बिल्कुल उससे टेम्परेचर आपका एक पूरा इकोसिस्टम होता है वो तबाह हो जाता है। आप मकामी दरख्त लगाएं, जैसे शीशम, धरेक, इस तरह के जो लाहौर में दरख्त लगाए जा सकते हैं। इसके अलावा जो आपकी बिल्डिंग्स हैं उसका जो मटेरियल इस्तेमाल होता है, उस मटेरियल को मेरे ख्याल है जो नई घर बने उसको रिवाइज करने की ज़रूरत है, जैसा कि आपके महकमा मौसमियात के जो साहब बता रहे थे कि वर्टिकल हाउसिंग की तरफ जाने की ज़रूरत है। इसके अलावा रूफ टॉप गार्डनिंग, क्योंकि लोगों के पास जगह कम होती है घरों के अंदर, तो आप छत के ऊपर जो है वो दरख्त लगा सकते हैं बड़े बड़े ड्रम्स के अंदर, चूँकि पानी के ड्रम तो हमें नज़र आते हैं, उसमें आप बड़े बड़े दरख्त लगा सकते हैं। इसके अलावा टेरेसेस में आप अपने छोटे छोटे पौधे लगा के रख सकते हैं। इसके अलावा आपके जो बिल्डिंग्स को, चूंकि ये जो दरख्त होते हैं, ये जो पौधे होते हैं, ये आपकी बिल्डिंग्स को, आपके घरों के टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। और मेरा ख्याल है कि हमें एक पॉलिसी गवर्नमेंट को बना देनी चाहिए सख्ती के साथ कि एक घर में एक मकामी दरख्त तो ज़रूर होगा, और जो ना लगाएं उनको उन पर फ़ाइन इम्पोज किए जाए। मेरा ख्याल है कि दैट्स द मिनिमम जो हर पाकिस्तानी कर सकता है अपने घर में। इसके अलावा आप देखें कि इंडिविजुअल लेवल पे एज अ कंज्यूमर हमारे ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम अपनी लाइफ चॉइसेस किस तरह के बना रहे हैं। मिसाल के तौर पर हर सीज़न में हम शॉपिंग जो करते हैं, कपड़ों की, जूतों की, फर्नीचर्स की, इलेक्ट्रॉनिक्स की, घड़ियों की, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं डे टू डे लाइफ में जो अफोर्ड करते हैं, वो कार पे कार तब्दील कर रहे होते हैं, तो ये सारा वेस्ट और एमिशंस होती हैं। बहुत सारे आपको तबकात पाकिस्तान में ऐसे मतलब हमारे पास मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं, लेकिन अगर हम काम करना चाहें उनके ऊपर तो हम अपने क्लाइमेट को बेहतर कर सकते हैं अगर हम काम करना चाहें तो। इफ़ एंड बट्स बहुत ज़्यादा इन सारे तमाम तर चीज़ों में। मरीम, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। डॉक्टर खालिद महमूद की तरफ चलूँगी, स्पेस साइंटिस्ट हैं, उनके पास क्या क्या तजावीज़ हैं खासतौर पर इस मौसम के हवाले से। डॉक्टर साहब, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी, मैं बिल्कुल। डॉक्टर साहब, इस गर्मी से बचने के लिए आप लोगों के पास, स्पेस साइंटिस्ट के पास जो है ना, क्या तजावीज़ हैं कि मौसमियाती तब्दीलियाँ इतनी ज़्यादा होती जा रही हैं। लाहौर में आप भी रहते हैं, पिछले दिनों का जो मौसम है, जून में इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो ये प्रिडिक्ट किया जा रहा था, एक्सपेक्टेड था कि जून में इतनी ही गर्मी पड़ेगी, या फिर ये इस दफ़ा बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी है अनएक्सपेक्टेडली? नहीं, अनएक्सपेक्टेड तो नहीं था। अच्छा। लेकिन देखें, एक अरसा से ये टेम्परेचर में राइज आ रहा है और ये एक्सपोनेंशियली बढ़ता है। और ये रिसेंट जो 4-5 साल हैं, पिछले 8 साल हैं, इसके अंदर तो बहुत तेज़ी से बढ़ा। और उसके हम देख भी रहे हैं, हमें अब मालूम पड़ रहा है कि जी हमारा जो अप्रैल है सबसे हॉटेस्ट रहा पिछले अरसे से, हमारा मई जो है हॉटेस्ट रहा, और जून जुलाई भी यही सूरत हाल होगी। और अब फिर हम जो है ना वो उनके बारिशों के दर पे खड़े हैं कि जब हो जाए। आज कुछ थोड़ा बहुत, तो आज जब मैं आ रहा था स्टूडियो तो कुछ तो बादल आ रहे थे। तो अब इस सूरत हाल में एक तो हुकूमती पॉलिसीज़ आपने अभी डिस्कस की, जिसमें वो तमाम चीज़ें जो उसको रोक सकती थी, एक तो इतने बड़े बड़े शहर ना बनते, सब्ज़ा भी नज़र आता। और डॉक्टर साहिबा ने बड़ी अच्छी सजेशन दी कि दरख्त इम्पोज़ करना चाहिए, लाजमी होना चाहिए हर घर पे। मैं थोड़ा सा इसमें इजाफा करूँगा कि उस घर के साइज़ के मुताबिक मेरा ख्याल है कि जो सूरत हाल है फ़ी मरला एक दरख्त या 2 दरख्त जो है ना उन पर लाजिम करने चाहिए। बड़े घर जो है बड़े दरख्त लगाएं, उसके अलावा हल कोई नहीं है। अच्छा, अब ये सब कुछ आ गया है। अच्छा। अब जब आपने वो बात कह रहे थे ना कि हमारे पास स्पेस साइंटिस्ट के पास क्या हाल है, तो मेरे जहन में आ रहा था कि फिर हम सब लाहौरियों को कम से कम उठा के चांद पे ले जाते हैं। इसके अलावा, क्योंकि ये जो हमने ज़मीन का हाल किया, फिर अब हमने वहाँ पे भी जाके उससे का हाल करके कुछ अरसा वहाँ पे रह के ये हाल करेंगे, और उसके बाद फिर हम कहीं आगे की तरफ रवाना आगे की सोचेंगे, आगे रवाना हो जाएंगे। तो आपको अब हुकूमती पॉलिसीज़ अपनी जगह रही। अच्छा। उनके ज़ाहिर है कि उन्होंने बहुत सारे अपने और भी वेरिएबल्स देखने होंगे, उनके चैलेंजेस होते हैं, उन्होंने उस ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखना होता है। लेकिन अब
ہماری ایک بحیثیت شہری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں. بالکل. اگر ہماری گاڑیاں دھواں دے رہی ہیں ہمیں نظر آ رہی ہیں, بالکل. ہمیں یہ بھی معلوم پڑ رہا ہے کہ ہمارا جو سفر ہے وہ 4-5 لوگ مل کے ایک گاڑی میں جا سکتے ہیں یا بس کے ذریعے سے وہ آسان ہو سکتا ہے, لیکن ہم پھر بھی ایک لائف سٹائل کے طور پہ جتنی زیادہ گاڑیاں ہو سکیں اور بڑی سے بڑی گاڑیاں جو ہے نا موو کروانا چاہتے ہیں تو اس کو روکا جا سکے. اور ایک جس طرح سے ابھی ایک بڑا اچھا اقدام لیا پنجاب گورنمنٹ نے کہ وہ گاڑیوں کے جو ایمیشن ٹیسٹ ہے وہ کر رہے ہیں. لیکن میں بھی ابھی کل ہی میں اپنی گاڑی کا ایک کروا کے آیا ٹیسٹ, تو میں نے اس سارے پروسیجر کو جب دیکھا تو وہ لمبی قطاریں جو لگی ہوئی تھی اس سے بھی جو دھواں نکل رہا ہے, وہ لمبی قطاریں اپنی جگہ سے ہی ہمارے اگر علاقے میں بہتری آ جاتی ہے, ہم بہتری حالات میں چلے جاتے ہیں, ہم لمبی قطاروں میں بھی کھڑے ہونے کو تیار ہیں. لیکن جو طریقہ کار ہے, اگر میرے سامنے میں نے دیکھا کہ 40 گاڑیاں میرے سامنے ہوئی ہیں ٹیسٹ, تو ساری کی ساری ٹھیک ہی تھی. اچھا, دوسری بات یہ کہ وہ جس طریقے سے وہ جلدی جلدی کرتے ہیں اور وہ سٹیکر لگا دیتے ہیں. اچھا, وہ میں دیکھ رہا تھا کہ یہاں پہ جو ہمارے ہاں بہت کریٹیو لوگ ہیں چونکہ وہ تو یہ کر سکتے ہیں کہ وہ سٹیکر وہ اتار کے آگے جا کے کسی بھی دوسری گاڑی کو لگا دیں گے, چونکہ سٹیکر کسی رجسٹریشن کے ساتھ رجسٹرڈ نہیں کیا, کسی گاڑی کے نمبر کے ساتھ سٹیکر صرف لگتا ہے. تو یہ ایک بہت اچھا قدم ہو سکتا تھا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر اسی طریقے سے چلتا رہا تو یہ ایک آپشن بھی ہمارا ضائع ہو جائے گا, اور ہم اس سے جو بہتری لے سکتے تھے کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, وہ بھی ویسٹ ہو جائے گی. وہ بھی ویسٹ ہو جائے گی. کل اتنی گرمی تھی کہ وہ اس میں جب میں 40-45 منٹ کھڑا رہا تو اس کے بعد میں کوئی اور کام کرنے کے قابل نہیں رہا. لیکن بہرحال اس کے ساتھ دوسرا یہ درخت کو شہریوں کو اپنی ذمہ داری سمجھنا ہوگا, اور یہ جو کنکریٹ سٹرکچرز ہیں اور بڑے سے بڑے, بعض اوقات یہ بڑا ریفر کیا جاتا ہے ورٹیکل سٹرکچرز بنائے جائیں, وہ بھی ایک آپشن ہے, لیکن وہ دوسرے درجے کا آپشن ہے. اس سے بھی بہتر ہے کہ بلڈنگز کے درمیان بہت بڑا فاصلہ ہو, چھوٹے شہر رکھے جائیں جہاں پر ہر طرح کا باقاعدہ. لیکن اب تو ڈاکٹر صاحب لاہور میں جگہ ہی نہیں ہے, بلڈنگز کی بھی جگہ نہیں ہے, رہنے کی بھی جگہ نہیں ہے, کہ اتنا کنجسٹڈ ہو گیا ہوا ہے لاہور. جی, یہ اب جتنا, یہ تو پہلے بے تحاشا بگاڑ تک پہنچ چکا. ابھی جو شہر, ابھی دیکھیں آپ, جو ہمارے پاس اسموک کے مسائل آیا کرتے تھے, کچھ عرصہ پہلے صرف لاہور کا مسئلہ تھا, اب وہ راولپنڈی تک مسئلہ پہنچا ہوا ہے. تو اب جو لاہور کے ساتھ ہو چکا, اس سے ہمیں سبق سیکھ کے باقی شہروں کو تو محفوظ کریں اور امیشنز کو کنٹرول کریں. اور میں دیکھتا ہوں کہ عام طور پہ ہمارا سارا جو زور چلتا ہے وہ بھٹوں پہ چلتا ہے. اب بھٹوں کی امیشن کا لیول کتنا ہوگا, ہم بھٹوں میں وہ جو کوئلہ یا کوئی اس طرح کی جو ہو رہی ہوتی ہے کمبسٹن جس سے وہ دھواں نکلتا ہے, اس سے کوئی زیادہ مختلف نہیں ہے جو دھواں جنریٹ کرتے ہیں ہمارے پاور ہاؤسز. ٹھیک ہے, اب پاور ہاؤسز کا جو رد تھا وہ ہمارے پاس سولر پینلز تھے, سولر پینلز کا بھی ذکر ہو گیا ابھی کہ جس سے اس پہ ٹیکس لگ گیا ہے. تو ہمیں, اور ایسا بھی پھر ہمیں اس ساری صورتحال میں پھر میرا خیال ہے یہی کہنا مناسب ہوگا کہ اتنے ہائی ٹمپریچرز میں بہت سی دنیا کے لوگ پہلے بھی رہ رہے ہیں, ہاں ان کے رنگ شنگ کالے ہو جائیں گے, تو اب پھر آپ ان کو اڈاپٹ کریں, چونکہ آپ اس کو حل کرنے کے لیے تو کچھ کر نہیں رہے. ہم میڈیا پہ بیٹھ کے بھی, آپ لوگ بھی, ہم جو سائنٹسٹ ہیں دوسری طرف, ہم ایک عرصہ دراز سے شور مچا رہے ہیں. ایسے ہی ہے, بالکل. اور صورتحال یہ ہوگی ہے, شور مچانے کا نتیجہ جو ابھی ہمارے دوسری جو ساتھی ہیں وہ بھی ذکر کر رہی تھیں کہ شاید وہ جو منسٹری آف کلائمیٹ چینج ہے ان کا بجٹ بھی کم ہو گیا, اور جو ہم اکیڈیمیا سے لوگ ہیں یا ریسرچ سے لوگ ہیں ان کا بھی کم ہو گیا ہے. تو اس شور کا جو ہے وہ نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ فنڈز کم ہوتے جا رہے ہیں. اس لیے بہتر یہ ہے کہ شور مچانے کے ہم اپنی ذمہ داری کا احساس کریں. ہم اور یہ اتنا نہیں ہے کہ آپ نے درخت لگایا تو پوری دنیا کے لیے کچھ کر دیا. اگر آپ نے 5-6 درخت لگائیں گے تو آپ اپنا گھر ٹھنڈا ہو جائے گا. نہیں تو اب ڈاکٹر صاحب یہ ہوگا کہ گرمی جس طرح بہت زیادہ پڑ رہی ہے تو پری مانسون کا موسم بھی سٹارٹ ہونے والا ہے, کیونکہ جولائی میں جو ہے نا وہ مانسون شروع ہو جائے گا. تو کیا ایکسپیکٹ پھر یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ بارشیں بہت زیادہ ہوں گی یا بہت کم ہوں گی, معمول سے کم ہوں گی یا معمول سے زیادہ ہوں گی؟ ایسی صورتحال میں بارشیں کولیکٹیولی جب اس کو دیکھا جاتا ہے, کیونکہ ایک ایڈیشنل پیریڈ اس کا بارشوں کا ایڈ ہو جاتا ہے, تو بارشیں معمول سے زیادہ ہوتی ہیں. معمول سے زیادہ ہوتی ہیں. لیکن کیا ہم ان بارشوں کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ ہم پھر چوک ہو جائیں گے گھروں میں, چوک ہو جائیں گے. ایگزیکٹلی. اور یہ ہمیں اپنے سٹیز کو بہتر پلان کرنا پڑے گا, اور ہر شخص کو اپنی ذمہ داری نبھانی پڑے گی, اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. میں مریم آپ سے بھی یہی سوال کرنا چاہوں گی, ایز این انوائرمنٹلسٹ آپ کیا کہیں گی, یہ جو موسم تبدیل ہوتا جا رہا ہے اور ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا تھا, ہر سال یہ کیا جاتا ہے کہ اب ڈے بائی ڈے انکریز کرتا جائے گا ہمارا موسم, جس طرح میٹ کے جو ڈپارٹمنٹ کے کنسرن پرسن تھے انہوں نے بھی بتایا کہ اس سال جو ہے وہ 5 to 6 ڈگری جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے ہمارے ٹیمپریچر میں. تو کیا اب بارشیں جو ہیں نا وہ بھی زیادہ ہوں گی یا وہ معمول سے کم ہوں گی؟
जी बिल्कुल ये जो ग्लोबल वार्मिंग का इम्पैक्ट ये होता है कि आपके जो क्लाइमेट चेंज है वो उसके इवेंट्स बहुत एक्सट्रीम होते जाते हैं। मिसाल के तौर पे आप देखें कि पिछले 10 साल से आपके हीट वेव्स में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है, टेम्परेचर में, इंटेंसिटी में भी और ड्यूरेशन में भी। इसी तरह समर, जैसा कि आपने अपने सेगमेंट के स्टार्ट में कहा कि समर जो गर्मियों का अरसा है वो बहुत लंबा होता जा रहा है, सर्दी का बड़ा कम रह गया है। इसी तरह आप देखें फिर बारिशों का भी वही सूरत हाल होती है, अनप्रेसिडेंटेड रेनफॉल आपको मिलता है। और फिर चूंकि दरख्तों की बात हम कहते हैं, शहरों में इतने होते नहीं है, ग्रीन कवर आपका होता नहीं है, तो आपकी अर्बन फ्लडिंग के खतरा फिर होता है, आपके सड़कों के ऊपर पानी निकला हुआ होता है। तो ये है कि बिल्कुल इसका जवाब यही है कि आपके क्लाइमेट एक्सट्रीम्स आपको काफी ज्यादा जो है वो मिलते हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। तो मतलब ये बारिशें भी मामूल से ज़्यादा होंगी। तो मरीम, आप क्या प्रेडिक्ट कर रही है आने वाले दिनों में? ये जैसे जून के मिड में हम बैठे हुए हैं, तो जून के एंड तक जो है ना ये इंक्रीज करेगा मज़ीद टेम्परेचर? जी शायद ये बात महकमा मौसमियात वाले ज़्यादा बेहतर बता सकें, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन मैंने अभी तक फॉलो की है उसमें यही है कि जो जुलाई के फर्स्ट वीक तक जो है वो बारिशें आपकी ज़्यादा स्टार्ट हो जाएंगी, मॉनसून का सीज़न स्टार्ट हो जाएगा। तो वन शुड एक्सपेक्ट कि आपका अनप्रेसिडेंटेड होगा। लेकिन जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि जो बारिशें होती भी हैं, फिर हमारे गवर्नेंस के प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं। आप देखें कि बारिशें होती हैं तो हमारी कम्युनिटीज़ को किस तरह की कोई ट्रेनिंग, कोई सिस्टम, कोई इस तरह का है ही नहीं कि आप किस तरह से पानी को सेव कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं और उसको थोड़ा प्रोसेस करके आप यूटिलाइज कर सकते हैं। तो जो आपकी पानी की कमी होती है शहरों में, वाटर स्कैर्सिटी का जो काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट्स भी कुछ आई हैं जो क्लेम करती हैं पाकिस्तान में काफ़ी हो रहा है। फिर जो हमारा इंडस वाटर ट्रीटी का इशू इंडिया के साथ चल रहा है पानी रोकने के सिलसिले में, तो ये जो अनप्रेसिडेंटेड रेनफॉल होता है, मेरा ख्याल है कि इससे बेनिफिट लेने की ज़रूरत है कि किस तरह कम्युनिटीज़ उसको सेव कर सकती हैं। छोटे ड्रम्स में कोई कैचमेंट एरियाज हों छोटे छोटे जिनमें आप कर सकें, फिर उनको ट्रीट करके एटलीस्ट डोमेस्टिक वाटर यूज के लिए टैंक्स बना तो सकते हो हैं हम सकता लोग। है। तो ये एक चल रहा था हमारे लाहौर में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके ऊपर अभी तक काम नहीं हो पाया है। वासा इसके ऊपर काम कर रहे थे, कल ही इसके ऊपर हमने प्रोग्राम भी किया है। तो डॉक्टर साहब, आप लास्टली क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? यहाँ पे अब बाकी बात तो हो गई, ये पानी के हवाले से बात आ गई है, तो मैं अपने जो देखने वाले हैं इस प्रोग्राम के उन तक ये पैगाम ज़रूर पहुँचाऊँगा कि उनको पानी अभी मुयस्सर है। लेकिन अभी मैं यूएन की एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करके आया हूँ पिछले वीक, तो वहाँ पर जो मिसाइल आए हुए थे जो हमारे पास अफ्रीकन कंट्रीज़ थे वहाँ से, वहाँ की ख़वातीन जो हैं वो 15-15 किलोमीटर चल के जा रही हैं पानी का एक घड़ा भर के लाने के लिए। तो अल्लाह की ये नेमत है और उसको फ़रानी नेमत से बचें। और हमने फिर वहाँ पे उसका जो वाहिद हल देखा वो यही है कि जो बारिश जितनी भी हो, वहाँ तो बहुत कम होती है, हमारे यहाँ बेहतर है, उसको स्टोर किया जाए, उसको ज़ाया होने से बचाया जाए। हमारा जो ग्राउंड वाटर है, जो अल्टीमेट रिसोर्स है जहाँ से पानी इस्तेमाल करना है, उसको रिचार्ज करें। जितना पानी हम स्टोर कर सकते हैं टैंक्स के ज़रिए, जो रूफ टॉप से, उसको टैंक्स में स्टोर करके अपने गार्डनिंग के लिए, अपने फिल्टर अगर थोड़ा सा कर लिया जाए तो पीने के लिए भी वो मुफीद साबित हो सकता है। तो ये कुछ एनवायरनमेंट के हवाले से, क्लाइमेट चेंज के हवाले से गुफ्तगू थी जो हम कर रहे थे। डॉक्टर खालिद महमूद हमारे साथ मौजूद थे, मरीम शब्बीर हमारे साथ मौजूद थी। आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आप लोग आए और इसके ऊपर बात की है। ब्रेक लेते हैं, यहाँ पे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं बजट के हवाले से। जो वफाकी बजट आया है और उसके बाद बहुत से लोगों के अंदर तहफ़्फ़ुज़ात जो है ना वो मौजूद हैं। बहुत सी इंडस्ट्री से वाबस्ता लोग हैं, कुछ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से वाबस्ता लोग तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं, कुछ मतलब मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स हैं जो कि अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो है ना वो शेयर कर रही हैं थ्रू सोशल मीडिया। और ख़ास तौर पर आज हम बात करने वाले हैं सोशल मीडिया के हवाले से, आईटी इंडस्ट्री के हवाले से, ई कॉमर्स की इंडस्ट्री के हवाले से, जो उनके ऊपर भी एक टैक्स लगाया गया है, टैक्सेशन की भरमार की गई है कि अब वो लोग भी टैक्स दिया करेंगे। तो इससे हमारी आईटी इंडस्ट्री को बूम मिलेगा या फिर वो उसका डाउनफॉल होगा? क्या होगा, क्या नहीं होगा, किस तरह का टैक्स जो ना वो लगाया जा रहा है और इम्प्लीमेंटेशन किस तरह होगी, और जो आईटी से वाबस्ता लोग हैं उनका फ़ीडबैक क्या है, इस हवाले से बात करते हैं।
اس پر بات کرنے کے لیے عمیر ارشد ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہے جو کہ بانی پاکستان ای کامرس ایسوسی ایشن سے وابستہ ہے. تو عمیر آپ کو ویلکم چاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. عمیر وفاقی بجٹ آیا اور بہت سے لوگ اس سے خوش بھی ہیں, بہت سے لوگ جو ہے نا پریشان بھی ہے. آئی ٹی سے وابستہ لوگ بھی پریشان ہیں. ڈیفینیٹلی دیکھیں پریشانی اسی لیے کہ جب وین آپ کچھ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے اور یا آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے اکارڈنگلی جب کوئی بھی چیز ایسی بلز انٹروڈیوس ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی سب سے پہلے کاروبار کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں تو ان کے لیے بڑی پرابلمس بھی بنتی ہیں اور بڑی آسانیاں بھی پیدا ہوتی ہیں. تو جو ریسنٹلی بل آیا ہے اس میں سے آئی ٹی اور ای کامرس انڈسٹری کے لیے کچھ اچھی چیزیں بھی ہیں, کچھ بری چیزیں بھی ہیں. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون اور کس پرسپیکٹیو سے ہم کیا ڈسکشن کر رہے ہیں. تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے جو کہ نہیں آیا؟ دیکھیں ہم تو یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, میں آپ کو بتاتا ہوں پاکستان ای کامرس ایسوسی ایشن کے بیہاف کے اوپر وی ور ایکسپیکٹنگ واٹ ہیپنڈ, کیونکہ ہم نے لاسٹ ٹائم میں نے آپ کی نہیں ٹیکس ایکسپیکٹ کر رہے تھے ویسے. بالکل ایکسپیکٹ کر رہے تھے. ہاں اچھا, اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم کیوں ایکسپیکٹ کر رہے تھے. لاسٹ میں نے آپ کی بھی ٹی وی شو کے اوپر اور باقی بھی ٹی وی چینلز کے اوپر ایسوسی ایشن کی بیہاف کے اوپر یہ بتایا تھا کہ آپ 5 لوگوں سے 500 روپیہ ٹیکس لے لو اور ٹھیک ہے 15% لگا کے, ہائپوتھیٹیکل بات کر رہا ہوں. اس سے اچھا یہ ہے کہ ہم نے پورا ایک ڈیٹا بنا کے ایسوسی ایشن نے منسٹری آف کامرس کو پرووائڈ کیا, جس میں ہم نے انہیں بتایا کہ 100 لوگ ہیں جن سے آپ کو ٹیکس لینا چاہیے, آپ 5 لوگوں سے ٹیکس لے رہے ہیں تو آپ اپنی ایک اماؤنٹ کو پورا کرنے کے لیے ایک ہائر پرسنٹیج پہ جا رہے ہیں. ہم آپ کو ڈیٹا پرووائڈ کرتے ہیں, جو کہ ہم نے ان کو ڈیٹا پرووائڈ کیا. ہم نے پالیسی بنائی 65 پیج کی پالیسی پاکستانی کامرس ایسوسی ایشن نے بنا کے منسٹری آف کامرس کو پرووائڈ کی, جس میں ہم نے انہیں بتایا کہ آپ کتنے لوگوں سے ٹیکس لے سکتے ہیں, کتنے لوگ اس میں پوٹینشیل ہیں, بیکاز دے ڈڈنٹ نو دی پوٹینشیل, دے اونلی نو دی پیپل دوز ہو آر ڈوئنگ ویری گڈ ان ریٹیل سیکٹر. برک اینڈ موٹر جو بڑے بڑے برانڈز ہیں جن کی ریٹیل سائڈ کے اوپر پوائنٹ آف سیل لگا ہوا تھا تو وہ تو ٹیکس دے رہے تھے, لیکن ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ٹیکس نہیں دے رہے تھے. یہ ان کے لیے جو ہے اب نیوز ہے, اٹس اے نیوز فار دیم. پاکستانی گورنمنٹ نے کچھ اچھی چیزیں کی ہیں, کچھ ایسی چیزیں کی ہیں جو کہ انہوں نے ہیپ ہیزرڈلی جلدی کر دی ہیں. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑا بہت جلدی کیے یا پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں سب سے بڑا پرابلم یہ ہوا کہ پچھلے 48 گھنٹے سے پاکستان کے اندر ای کامرس انڈسٹری کے اندر پینک مچا ہوا ہے. جب اسٹارٹ اپ پاکستان نے پوسٹ لگائی کہ اب ای کامرس کے اوپر 18% ٹیکس لگے گا, ای کامرس کے اوپر 18% ٹیکس تھا کیونکہ جی ایس ٹی 18% ہے. لیٹ سپوز اگر ہم بات کرتے ہیں آپ سیفائر کی آؤٹ لیٹ پہ, ایتھنک کی آؤٹ لیٹ پہ جاتی ہیں اور اگر آپ 18% ہم دیتے ہیں, آپ ویب سائٹ سے لیتی ہے تو 18% ہے. اب وہ بندے جو ٹیکس پہ رجسٹرڈ ہی نہیں ہے, وہ بزنسز جو ٹیکس پہ رجسٹرڈ نہیں ہے, جو دراز پہ یا امیزون پہ, ایٹ سی پہ یا پاکستان کی کسی بھی مارکیٹ پلیس کے اوپر ایز این وینڈر رجسٹر ہو کے بزنس کر رہے تھے, وہ ٹیکس نہیں پے کر رہے تھے. ان کے لیے انہوں نے اب ری انفورسمنٹ کی, انہوں نے بولا وی ول انفورس یو ٹو پے. اب ان کے ایجنٹس کن کو بنا دیا, ان کے ایجنٹس بنا دیا پیمنٹ گیٹ وے کو, بینکس کو, اور اس کے بعد جو ہے کوریئرز کو بنا دیا. اچھا, یہ کوریئر کمپنیز کے اوپر بھی ٹیکس لگے گا؟ سو کوریئر کمپنیز ول بیہیو لائک این ایجنٹ ٹو کلیکٹ دی ٹیکس. اب ہوتا کیا تھا, آپ abc.com ویب سائٹ بناتے ہیں اور اس کے بعد آپ کوریئر جو ہے کو پارسل دیتے ہیں, کوریئر ڈیلیور کرتا تھا, کوریئر یا تو آپ کو کیش دے دیتا تھا یا تو کوریئر آپ کو بینک میں پیمنٹ دے دیتا تھا. کوریئر آپ کی بیہاف پہ ٹیکس ود ہولڈ نہیں کرتا تھا. اب گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ کوریئر اور بینک جو ہے وہ پلے کریں گے ایز این ایجنٹ اور وہ ٹیکس کو ود ہولڈ کریں گے جو نان ایکٹیو فائلرز ہیں. کلیکشن جو ہے وہ کوریئر کرے گا. جی بالکل. دیکھیں اصل میں آپ کو میں ایف بی آر کی اور ٹیکسیشن کی پالیسی سمجھاتا ہوں. آپ کا جو ٹیکس جب آپ نے ریکنسائل کرنا ہوتا ہے, جب آپ نے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہوتا ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں, جیسے کہ اگر آپ ایک کمپنی اکاؤنٹ کھولتے ہیں اور پھر اس کے پیچھے ایک سیونگ اکاؤنٹ بینک میں کھولتے ہیں اور آپ اگر 5 ملین سے زیادہ سیونگ بینک سے سیونگ کے پیسے کماتے ہیں تو اس کے بعد جو سیونگ بینک آپ کو دیتا ہے اس پہ 45% ٹیکس لگتا ہے. بٹ گڈ تھنگ از دس کہ بینک 45% نہیں ڈیڈکٹ کرتا, بینک آپ کا 15% کاٹتا ہے اور اس کے بعد 30% آپ خود پے کرتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب ان کو پتا چلتا ہے ایف بی آر کو کہ بینک نے 15% abc.com کے لیے بیہاف پہ جمع کیا ٹیکس, تو دین دے کم لوکنگ فار دی ادر 30% آف دی پارٹ. سو چیک اینڈ بیلنس کے لیے دونوں سائڈ سے چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اب اگر ایک abc.com بزنس ٹیکس پے نہیں کرے گا اور کوریئر اس کے بیہاف کے اوپر 18% ود ہولڈ کرے گا ایز این نان ایکٹیو فائلر,
تو ایف بی آر کو پتہ چل جائے گا کہ یار یہ بندہ ٹیکس سیلز بھی کر رہا ہے, ٹیکس بھی پے نہیں کر رہا, ٹیکس بھی پے نہیں کر رہا, تو اس کو پھر پکڑا جائے تو گا. وہ جو پینک پورے پاکستان میں مچا کہ 18% ٹیکس آ گیا, ٹیکس آیا نہیں, ٹیکس ایگزسٹ کرتا ہے آلریڈی تھا, لیکن اب انہوں نے اس کی تھوڑی سی ڈومین چینج کر دی ہے لوگوں کو ٹیکس نیٹ ورک میں لانے کے حوالے سے. تو یہ جو اسمال برانڈز ہیں یا انفارمل سیلرز ہیں وہ بھی اس کے اندر آئیں گے یا وہ بھی اسٹرگل کریں گے؟ بالکل اسٹرگل کریں گے. آپ دیکھیں اب پرابلم اسٹرگل کیوں کریں گے, کیونکہ دیکھیں وہ قومیں ترقی نہیں کرتی جو ٹیکس پے نہیں کرتی, اور گورنمنٹ کا یہ بنتا ہے رسپانسبلٹی کہ وہ ٹیکس پیئر کے پیسے سے جو بھی کام کر رہے ہیں ٹورڈز دی گروتھ آف دی اکنامی, دے شوڈ ہائی لائٹڈ. تو دیٹ وڈ موٹیویٹ دی ٹیکس پیئر. اگر میرا ٹیکس کرتا ہے اور مجھے پتا ہے کہ میں 4 مہینے کے لیے جاب لیس ہو جاؤں گا, تو جتنا میں نے ٹیکس پے کیا تھا اس حساب سے I'll be happy to pay tax. Now we are paying tax. مطلب ایز میں اگر اپنی بات کروں تو ایک بہت اچھی ہینڈسم اماؤنٹ میں ٹیکس پے کرتا ہوں, خالی میں اپنی سیلری جو وڈرا کر رہا ہوں بزنسز کے علاوہ. لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ یار ان ریٹرن تو ہمیں کچھ نہیں ملتا نا. ہاں, لیکن ان ریٹرن ملتے ہیں. ابھی دیکھیں گورنمنٹ ہائی لیول کے اوپر ایک چیز کرنا چاہتی ہے, ایوری بڈی ہیز ٹو بی فائلر. اب دراز کے اوپر جتنے وینڈرز بیچ رہے تھے, اب دراز بھی ود ہولڈ کرے گا ٹیکس, کوریئرز بھی ود ہولڈ کریں گے. اب وہ لوگ بھی ٹیکس پے کریں گے جو سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں, جو انسٹاگرام سے یوٹیوب سے وہ کما رہے وہ بھی کریں گے. they have to pay 5% tax. اوکے, تو اس لیے سب کی جو ہے نا وہ زیادہ چیخیں نکل رہی ہیں سوشل میڈیا پہ, جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں اور انفلوئنسرز ہیں, کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے. خیر, آئی ٹی انڈسٹری کے حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں. کاشف افتخار صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. کاشف صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں. کاشف صاحب, یہ جو بجٹ آیا, وفاقی بجٹ آیا, اس میں ای کامرس کے اوپر بھی, آئی ٹی انڈسٹری کے اوپر بھی ٹیکسیشن جو ہمارے سامنے, آپ کو بھی پتہ ہے, کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ کتنا جو ہے ڈاؤن فال کی طرف جائے گی ہماری آئی ٹی انڈسٹری یا پھر اب بوم کرے گی؟ آئی ٹی کے لیے جی جو انہوں نے اب کیا ہے وہ 43% کا کٹ ہے. اب دیکھیں فارمولا کیسا ہے کہ 43% کم ہوگا اور اس کے بعد آپ خود مختار ہیں, آپ خود جنریٹ کریں اس کو, آپ پالیسیز بنائیں, آپ پروگرامز بنائیں اور اس کو خود جنریٹ کریں. اب آئی ٹی کو دیکھتے ہوئے, میں آئی ٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں, یہ چیز بالکل مناسب نہیں ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ ایک طرف $25 بلین کا ہدف, اور پچھلے سال جو تھا ہمارا وہ 5 بلین تھا, ایکسٹینڈ ہو کے 8 بلین پہ آیا آلموسٹ. تو اب یہ ترقی کی طرف جا رہا ہے, لیکن آپ اس میں مشکلات نہ ڈالیں, آپ اس میں آسانی ڈالیں, تو الٹی 43% کا آئی ٹی کے پر کٹ لگا کر, ایک طرح کٹ ہی ہے وہ, کہ آپ جو ہیں وہ اس کو اتنا کم کریں اور پھر اس کے بعد آپ پروجیکٹس بنائیں اور آپ اس کو خود جنریٹ کریں. تو اب 25 بلین کا جو ہدف دیا ہے پھر کیسے پورا ہوگا؟ ایک طرف دیکھیں اب جو اس وقت سینیریو چل رہا ہے پوری دنیا میں, ہماری جو کنونشنل ایک وار لگی تھی, اس سے ہمارا مورال بہت اپ ہوا ہے. یہ میں بڑی ٹیکنیکل ڈسکشن جو کرنا چاہ رہا ہوں, اس کی وجہ سے آئی ٹی میں ہمیں ایک دم سے, چونکہ ایک سائبر ایک جو تھا ہمارا وہ ایک بہت اٹھا ہے, اور پوری دنیا کا اس وقت جو ہے وہ فوکس پاکستان کی طرف ہے. اب میں یہ کہہ رہا ہوں اپنی آئی ٹی انڈسٹری کو, اپنے نوجوانوں کو, کہ ایک طرف میری یہ تھوڑی سی پاکستان کے لیے ہے کہ آپ کے پاس 5-6 ماہ ہیں, 2026 آپ کا ہے, تو آپ 5-6 ماہ میں کچھ کر جائیں. ایک طرف ہم اپنی آئی ٹی کو انڈسٹری کو یہ کر رہے ہیں, پروموٹ کر رہے ہیں کہ وی ہیو ٹو پریپیئر آور سیلف فار 6 months اینڈ دین 26 جو ہے وہ ہمارا ہے, اور دوسری طرف آپ 43% کٹ لگاتے ہیں. ایجوکیشن کا بجٹ دیکھیں تو وہ آیا ہے آپ کا, پچھلے سال تھا تقریباً 25 بلین, ابھی انہوں نے کیا اس کو تقریباً 40 کے قریب. تو یہ بھی کم ہے اگر آپ دیکھیں تو, کہ ایک طرف آپ نے یہ کیا, پھر آئی ٹی انڈسٹری میں 43% کم کر کے کہا خود مختاری کرو, اور ادھر سے آپ نے اگر اس کو تھوڑا سا بڑھایا بھی ہے تو اتنا نہیں ہے جتنا ہمیں ریکوائرڈ ہے, کیونکہ آپ کی پھر کیا ترجیحات ہیں آئی ٹی پہ, آپ کی کیا ترجیحات ہیں ایجوکیشن کے اوپر. تو ایجوکیشن سے ہی قوم بنتی ہے. ہمارا لٹریسی ریٹ جو ہے وہ 60-65 کے اندر ہی رکا پڑا ہے, اوپر جا ہی نہیں رہا. تو اگر ہم لوگ لٹریسی ریٹ کو بڑھائیں گے نہیں, وہ بڑھے گا کب؟ جب ہم خالی بات نہیں کریں گے, ہم بجٹ بھی اناؤنس کریں اس کے لیے کہ جی ٹھیک ہے ہم اتنا کام کر رہے ہیں اور اتنی ترقی ہوگی اس کے اندر. تو یہ اتنا ہی ضروری ہے جتنے باقی چیزیں ہیں. ہیلتھ بھی ضروری ہے, پریورٹی پہ رکھنا چاہیے تھا, جس کو نہیں رکھا گیا ہے, کیونکہ یہ ایک انڈسٹری تھی جس کی وجہ سے ہماری بوم کر رہی تھی, جس کی وجہ سے تنخواہوں میں آپ نے اتنا اضافہ کر دیا. سینیٹرز کی تنخواہیں ان کی تنخواہوں میں 500-600% اضافہ کیا گیا ہے. تو جدھر سے ایجوکیشن, جدھر سے قوم نے بننا ہے, جو ایک آپ کی سمجھ لیں ایک جڑ ہے, ہم جڑ کو چھوڑ کے پتوں کو جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو مجھے نہیں سمجھ آتا کہ جب جڑ ہی آپ کی کمزور ہے, آپ کے پتے کیسے پھلے پھولیں گے.
पॉसिबल नहीं है। तो ये प्रायोरिटी पे रखना चाहिए था। हमारे पास कॉलर है उमर, पहले उनसे बात कर लेते हैं। उसामा है लाहौर से, उनका ताल्लुक है, वो उनका क्या सवाल है, फिर आपकी तरफ आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैडम मैं इनसे सवाल करना चाहता हूँ कि इतने तरह बड़े उन्होंने पोस्टर्स बनाए होते हैं, फ्लायर्स लगाए होते हैं ये जो अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर कि चंद दिनों के अंदर रोजाना जो है ना वो हज़ारों डॉलर्स कमाए, माहाना लाखों डॉलर्स कमाए। तो मेरा ख्याल है वज़ीर खजाना ने इनकी जो है ना इसी फरियाद को सुन लिया है और जो है ना इस चीज़ को टैक्स नेट में लाने का फैसला किया है। लेकिन टैक्स नेट का जो शेयर है ना वो बढ़ना चाहिए। हम पहले तो शुक्रिया अदा करेंगे क्योंकि मैं तनख्वाहदार आदमी हूँ और उसके ऊपर मैं वज़ीर खजाना का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारा जो है ना वो टैक्स जो है ना वो कम किया। सबसे बड़ी बात तो ये है। दूसरी बात ये है जो इनसे मेरा सवाल है वो ये है कि जो अभी आप बात कर रही हैं कैश ऑन डिलीवरी के ऊपर ना, ये वाकई ही उनका, मैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें उन्होंने कहा था कि जी यहाँ पर होता ये है कि जो बंदा कोई चीज़ परचेज करता है तो वो जिस कंपनी से वो चीज लेके आता है वो डायरेक्ट उसी को पेमेंट कैश जो है ना वो कर रहे होते हैं। तो इसके अंदर गवर्नमेंट का तो कोई शेयर नहीं होता, ठीक है। और दूसरे नंबर पे ये है कि जब भी कोई ये आईटी से मुंसलिक जो लोग हैं बाहर कोई भी कंपनी रजिस्टर्ड करवाते हैं तो वहां पर ये बकायदा टैक्स देते हैं और जितनी भी ट्रांजैक्शन करते हैं वो बकायदा लीगल चैनल से होती हैं। तो जब ये बाहर सारी चीजें लीगल चैनल के थ्रू कर रहे होते हैं और जब पाकिस्तान के अंदर जब वो ट्रांसफर पेमेंट्स होती हैं तो फिर ये मुख्तलिफ ज़राया से भी मंगवाते हैं, यानी कि जिसमें सबसे फेमस जो है ना वो तो हवाला उड्डी है कि ये उससे भी जो है ना वो ट्रांजैक्शंस अपनी जो है ना वो करवाते हैं। बहुत सारे, मैं इनके ऊपर नहीं इल्जाम लगा रहा, बाकी जो बहुत सारे दीगर जो लोग फ्रीलांसर्स बैठे हुए हैं, तो मेरा ख्याल है कि ये गवर्नमेंट को थोड़ा सा टाइटन करने का मजीद इसके ऊपर जो है ना वो काम करना चाहिए। बाकी ये इनसे जो है ना वो जी इसका जवाब ले लेते हैं। बहुत शुक्रिया उसामा साहब, बहुत ही कोर पॉइंट्स उन्होंने हमारे साथ शेयर किए, हाईलाइट किए उन्होंने। देखें, हाईली अप्रिशिएट टू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान दैट दे गेव रिलैक्सेशन टू people those who are salaried people, not a big relaxation but every penny counts। यानी कि अब 35% पे जाके लॉक लग गया है। अगर एक बंदा 1,20,000 रुपया अगर टैक्स दे रहा था उसका 7,000 कम हो गया है। जितनी हायर स्लैब्स जा रही हैं उतनी पैसे ज्यादा कम हो रहे हैं। 6 लाख रुपए तक टैक्स नहीं है, उसके ऊपर 3,000 से लेके फिर ये 20-21,000 रुपए तक 10 लाख रुपए की सैलरी तक माहाना में टैक्सेशन में रिलैक्सेशन आई है। थैंक यू। दूसरी बात इन्होंने जो ये की है कि देखें अब जो चैनल है पाकिस्तान के अंदर लेकिन अवेयरनेस नहीं है। हम अवेयरनेस दे रहे हैं, जो ब्रिक एंड मोटर है वो टैक्स पे कर रहे हैं, जो कि स्मॉल इंटरप्राइजेज हैं वो टैक्स पे नहीं कर रही थी। लेकिन देखिए यही तो इशू हम लोगों ने, यही तो उन्होंने इशू एड्रेस कर दिया। मुनीबा आसिफ ने अगर ऑर्डर प्लेस किया और उन्होंने 5,000 रुपया कैश दे दिया और अगर ब्रांड ने अपने पर्सनल अकाउंट में ले लिया और वो टैक्स उसको नहीं दे रहा, लेकिन वो पार्सल मुनीबा को कहां से डिलीवर करवा रहे हैं, एग्जाम्पल करें टीसीएस के थ्रू करवा रहे हैं, तो टीसीएस नॉन सीओडी पार्सल के ऊपर टैक्स तो नहीं पे कर रही, लेकिन एडवांस टैक्स तो होल्ड कर रही है। सेकेंडली वो डाटा तो प्रोवाइड कर रही है एफबीआर को कि मैंने एक ब्रांड का 100 पार्सल रिसीव किया था, 100 का 100 चलो सीओडी पे नहीं था, पेड था, उन्होंने अपने अकाउंट में लेके खा लिया, लेकिन उनको इनकम तो पता चल रही है। अब उनको ये था कि कल को लोग कहेंगे हमने 500 का पार्सल भेजा था क्योंकि 0 सीओडी पे अमाउंट नहीं आती, तो उन्होंने नेचर ऑफ प्रोडक्ट भी ले लिया कि ये कपड़ा था या ये जूता था या ये क्या था। और उसके बाद जो तीसरी बात इन्होंने की कि जी इंटरनेशनल पैसे हवाले से आते हैं। देखिए अनफॉर्चुनेटली यस, अभी हम उसी तरफ तो जा रहे हैं, अपने डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत कर रहे हैं हम। अब जो पैसा बाहर से आ रहा है अकाउंट के अंदर, वो एक थ्रू चैनल आएगा। देखिए थ्रू चैनल तो आ रहे हैं ना, थ्रू चैनल रिलैक्सेशन भी दे रहे हैं, ठीक है, गवर्नमेंट उसके अगेंस्ट बैंक्स उसके अगेंस्ट बेनिफिट्स भी दे रहे हैं। और अब जो भी पैसा, अच्छा देखें मजे की बात है, हुंडी वाला तो पूरी दुनिया में चल रहा है ना, आप उसको क्रैक करने तो नहीं जा रहे हैं लेकिन उसको कम करने जा रहे हैं। लेकिन जितने भी फ्रीलांसर्स हैं इनको हुंडी से पैसा नहीं आता, जितने भी यूट्यूबर्स हैं इनको हुंडी से पैसा नहीं आता, बिकॉज इन सब के टैक्सेशन वहां पे डिडक्ट हो रही है और वहां पे स्ट्राइप के थ्रू, पेपैल के थ्रू, जेल के थ्रू, वेनमो के थ्रू इधर से पैसा आ रहा है। वो सारा पैसा आता ही आपके अकाउंट के अंदर है और उस अकाउंट के ऊपर आप 5% टैक्स आप देंगे फॉरेन रेमिटेंस, बट अप टू 5 मिलियन 0% टैक्स है। फ्रीलांसर्स के लिए 1% टैक्स है। तो ये जिस तरह काशिफ साहब वो हमारे कॉलर ने भी बात की है कि जैसे यूट्यूब पर भी और सोशल मीडिया पे बता रहे होते हैं बड़े बड़े फ्लायर्स लगा के कि जी 1 महीने में कोर्स करें और लाखों रुपया घर में कमाएं, उसकी वजह से नहीं आपको लगता कि रडार पे आ गई आईटी और ई कॉमर्स इंडस्ट्री जो है ना वजीर खजाना के? देखें रडार पे तो ज़ाहिर है ये गवर्नमेंट का राइट है, वो उसको लेकर आई, लेकिन मैं फिर एक ही बात करता हूँ कि एकदम सब कुछ ना करें।
جو ایک دم انہوں نے کر دیا ہے. آہستہ آہستہ عادت تو ڈالیں نا. ابھی تو کسی کو عادت ہی نہیں تھی, وہ اپنا ایک مطلب خود کام کر رہا تھا اپنی. اب دوسری اس میں انہوں نے جو بات کی اس کے میں بالکل بہت زیادہ اس کی تائید کرتا ہوں کہ وہ لوگ جو بیٹھ کے وہاں پر انٹرنیٹ پہ اور وہ اپنے کورسز کو سیل آؤٹ کر رہے تھے اور وہ اس ٹیکس نیکس میں موجود نہیں تھے, وہ اس چیز وہ اچھی بات ہے. اور اس سے پھر یہ کہ معیار بھی بنے گا ڈیفینیٹلی, کیونکہ ایک چیز ہے کہ آپ جس کا دل کرتا تھا وہ نیٹ پہ بیٹھتا تھا اور وہ کہتا تھا مجھ سے آپ سیکھ لو, میں انرول ہو جاؤ. اب کسی نے کچھ کہہ دیا, کسی نے کچھ کہہ دیا. بجٹنگ آؤٹ تھی, جس سے کہ ایک آپ جب کوئی تعلیمی ادارہ چلا رہے ہوتے ہیں تو اس کے اندر ایک پراپر بجٹنگ ہوتی ہے, آپ نے سیلریز وغیرہ ہر چیز کو دیکھنا ہوتا ہے, اور اس کے بعد آپ کاسٹ نکالتے ہیں کہ اس کورس کی یہ فیس ہے. اب جب اسٹوڈنٹ دیکھتا کہ ادھر تو مجھے یہ فیس مل رہی, مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں کہ جی 10,000 مل رہی, اور آپ آن لائن جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں 5,000 میں کام ہو جاتا. اس نے تو بجٹنگ کی ہی نہیں ہوئی, وہ تو خود بیٹھ رہا ہے اور سب کچھ کر رہا ہے. تو اب ایٹ لیسٹ یہ بھی اس میں چیز ہوگی کہ آپ کی کوالٹی بھی مینٹین ہوگی. تو عمیر آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ جس طرح میں اس کے اوپر یہ کہنا چاہوں گا کہ آئی ٹی فری لانسرز ای کامرس والوں کے پیسے بہت کم پرسنٹیج کے اوپر حوالہ سے پاکستان آ رہے ہیں, کیونکہ ان کو ضرورت نہیں ہے حوالے سے لانے کی, کیونکہ ان کے پاس حوالے سے بھی بڑا ایک اچھا جیک پوٹ لگا ہوا ہے. وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ آہستہ آہستہ اس طرف آ رہی ہے, اور گورنمنٹ کو تیزی سے اس طرف آنا چاہیے. آپ فیس بک کا آفس پاکستان میں لے کے آئیں, گوگل کا پاکستان میں لے کے آئیں, پے پیل کا لے کے آئیں. اب جب آپ یہ لے کے آ جائیں گے تو جو آپ کا باہر پڑا ہوا پیسہ ہے وہ پھر پاکستان آئے گا. بزنس مین کے لیے ٹیکس پے کر دیکھیں, سیلریڈ پرسن جب ٹیکس پے کر رہے ہیں نا, اس بیچارے کو اس کا ریٹرن بہت نہیں مل رہا یا کم مل رہا ہے. لیکن بزنسز والوں کو تو میں تو اپریشیٹ کروں گا کہ آپ ٹیکسز پے کریں. آپ ٹیکسز پے کریں گے, بہت زیادہ ریلیکسیشن ہے. آپ کی انکم ٹیکس کو ایڈجسٹ کرتے ہیں, جی ایس ٹی کو جب ایڈجسٹ کرتے ہیں, بزنس مین پیسہ بچا رہا ہوتا ہے تو کہیں نہ کہیں کچھ لے رہا ہوتا ہے, تو اس کے اگینسٹ جو ٹیکس ہوتا ہے گورنمنٹ اس میں ایڈجسٹمنٹ دے رہی ہوتی ہے. پراپرٹی میں ایڈجسٹمنٹ آتی ہے, ہم گاڑیاں خریدتے ہیں اس میں ایڈجسٹمنٹ آتی ہے, بے شمار جگہوں پہ ایڈجسٹمنٹ آتی ہے. گاڑیوں پہ بھی, چھوٹی گاڑیوں پہ بھی اب پرابلم یہ یس اب پرابلم یہ ہے کہ اگر میرا 1 کروڑ روپیہ باہر پڑا ہوا ہے نا اگر پے پیل کے اندر, تو میں پاکستان وہ نہیں لے کے آؤں گا, نہ حوالے سے لاؤں گا. وائی؟ کیونکہ اس 1 کروڑ روپے کو کمانے کے لیے مجھے مہینے کا 10, 15, 20 لاکھ روپیہ لگانا پڑتا ہے, وہ فیس بک کو اور گوگل کو دینا پڑتا ہے. تو وہیں سے میں نے اس کو اٹیچ کر دیا اور فیس بک اور گوگل کو پے کر دیا. گورنمنٹ از موونگ ٹوورڈز اٹ, کیونکہ میری لاسٹ میٹنگ جب ہوئی تھی جام کمال صاحب کے ساتھ جو کہ فیڈرل منسٹر ہیں کامرس کی, تو انہوں نے بھی یہی بات کی تھی, ہمارا انفراسٹرکچر ڈیجیٹل تھوڑا ویک ہے, اس کو اسٹرانگ کر کے وی ول برنگ گوگل, فیس بک, شاپیفائی ٹو پاکستان, اینڈ وی ول انفورس them to pay taxes as well. Once they start paying the taxes, ہمیں ریلیکسیشن مل جائے گی. اب گورنمنٹ کو 63 بلین چاہیے ہم پورے پاکستان سے جنریٹ کرنا ہے, یہ ان کا ٹارگٹ ہے. اس کے پی آئی کو میٹ کرنے کے لیے اب انہوں نے پالیسی انٹروڈیوس کی ہے. صرف ایک پرابلم آئی ہے پوری پالیسی میں, انہوں نے 3 سال کی والی پالیسی وہ 1 ہی سال میں لا کے انٹروڈیوس کر دی. ایک بچہ صبح سو کے اٹھا, وہ نماز نہیں پڑھتا تھا, اس کے باپ نے کہا آج سے تم 5 وقت کی نماز تہجد کے ساتھ پڑھو گے. وہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا, باقی کوئی مسئلہ نہیں. مطلب آپ کو یہ لگتا ہے کہ ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کو مضبوط کرنے کے حوالے سے, اسٹرانگ کرنے کے حوالے سے یہ ساری ٹیکسیشن انہوں نے انکریز کی ہے. آپ یا کرائم ریٹ گرو کر لو یا ڈیجیٹل اکنامی گرو کر لو, اور ڈیجیٹل اکنامی گرو کروانی ہے تو بھائی اس کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں, کیونکہ ترقی قربانیاں جو ہے نا ان کے لیے مانگتی ہے, ترقی جو ہے وہ قربانی مانگتی ہے. میں ٹیکس پے کرتا ہوں ایز این بزنس مین, میں بہت مطمئن ہوں. کیوں؟ کیونکہ میں 70% ٹیکس ایڈجسٹ کرتا ہوں, بٹ یہاں سے وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے نا آپ کس طرح ایڈجسٹ جب آپ دیتے پھر آپ کو پتا چل جاتا ہے. چلے جی, ہمارے ساتھ عمیر ارشد موجود تھے, کاشف افتخار صاحب موجود تھے. ہم بات کر رہے تھے ٹیکسیشن وفاقی بجٹ میں جس طرح آئی ٹی انڈسٹری کے اوپر لگائی گئی اور ای کامرس کے اوپر لگائی گئی, اس کا کیا معاملہ, کیا کیا اثرات ہونے تھے اس کے اوپر, اور کس کو کہہ لے کہ زیادہ بھگتنا پڑنا تھا. تو اس پہ بات کی ہے. دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ دونوں آئے, اس پہ بات کی ہے. بریک لیتے ہیں یہاں پہ, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. آگے بڑھتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف, اور آج ہم نے بات کرنی ہے حضرت عثمان غنی کے حوالے سے. پیکرے شرم و حیا خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا تعلق شہر مکہ کے قبیلہ قریش کی شاخ بنو امیہ سے تھا. آپ عشرہ مبشرہ میں سے ایک ہیں. آپ رضی اللہ عنہ حیا کے پیکر تھے کہ فرشتے بھی آپ سے شرم فرمایا کرتے تھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اعلیٰ سیرت و کردار کے ساتھ ساتھ اپنی ثروت و سخاوت میں مشہور تھے. سخاوت کی وجہ سے آپ رضی اللہ عنہ غنی کے لقب سے مشہور ہوئے.
حضرت عثمان غنی اسلام قبول کرنے والے چوتھے فرد تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان غنی سے اپنی 2 بیٹیوں حضرت رقیہ اور ان کے انتقال کے بعد حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی شادی فرمائی، جس وجہ سے آپ رضی اللہ عنہ کو ذو النورین کے خطاب سے نوازا گیا۔ تو آج ہم انہی کے اوپر بات کریں گے، کیونکہ 18 ذی الحجہ اتوار کو ہے، یعنی کہ آج سے 2 دن بعد تو آپ رضی اللہ عنہ کا یوم شہادت ہے، تو اسی مناسبت سے کیونکہ آج جمعے کا مبارک دن تھا تو ہم نے سوچا کہ اس کے اوپر ضرور بات کر لی جائے کہ حضرت عثمان غنی کا جو دور خلافت تھا وہ کیسا رہا، اور خاص طور پر جو عملی زندگی تھی حضرت عثمان غنی کی وہ کیسی تھی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو ان کا تعلق تھا وہ کیسا تھا۔ تو اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب موجود ہے اسٹوڈیوز میں، اور ساتھ ہی ساتھ مولانا فدا الرحمان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ پیر صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، مولانا صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ پیر صاحب سب سے پہلے آپ ہی کی طرف آؤں گی، ہمیں بتائیے کہ ویسے تو 18 ذی الحجہ اتوار کو ہے، تو ہم نے سوچا کہ آج ہی کیوں نہ جمعے کا دن ہے تو اس سے استفادہ حاصل کیا جائے کہ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں حضرت عثمان غنی کی جو عملی زندگی تھی خاص طور پر وہ کیسی تھی۔ بسم ربی محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ سب سے پہلے تو یاداوری کا شکریہ، اور یقیناً یہ ایسی عظیم المرتبت ہستیاں ہیں کہ ان کا ذکر سارا سال بھی اگر کیا جائے تو ان کی نسبت سے حاصل ہونے والی برکت جو ہے وہ کم نہیں ہوتی ہے۔ پورا سال جس وقت بھی ان کے بارے میں توجہ جاتی ہے تو ان کی طرف سے ایک خاص درجے کا جو نور ہے اور ایک کیفیت ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور آپ کے پیغام کے ساتھ وابستگی مضبوط ہوتی ہے، اس کے جذبے جو ہیں وہ توانا ہوتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے یقیناً یہ ایک بڑا خیر پر مبنی موضوع ہے جس پر بات کرنے کا شرف ہم پا رہے ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی جو ہیں ان چند خوش نصیب ترین لوگوں میں سے ہیں، جیسے آپ نے خود اپنے سرنامہ کلام میں کہا کہ ایک تو یہ سابقون الاولون میں سے ہیں، یعنی وہ 40 پہلے ابتدائی 40 لوگوں میں سے ہیں جنہیں دین رحمت جو ہے اس کی آغوش میں اللہ رب العزت نے قبول فرمایا۔ پھر آپ کا یہ ایک منفرد اعزاز ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ میسر آیا، اور پھر آپ کی جو پیدائش ہے وہ سرکار دو عالم عام الفیل میں تشریف لائے، تو آپ اس سال کے 6 برس بعد دنیا میں تشریف لاتے ہیں، اور آپ کو بچپن میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو ایک رفاقت ہوتی ہے بچپن سے ہی میسر تھی، اور سرکار دو عالم کا قرب جو ہے وہ میسر تھا۔ آپ کے رسول رحمت کے اعلان نبوت سے پہلے کے جو احباب ہیں، دوست ہیں، ان میں سے آپ جو ہے وہ تصور کیے جاتے ہیں، اور آپ کو اس بات پر بڑا مان اور بڑا ایک جسے کہتے ہیں کہ طمانیت بھی تھی۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آگے چل کے اللہ رب العزت جو ہے وہ ان کی نسبتوں کے تناظر میں ایسی منفرد عزتوں سے ان کو نوازتا ہے کہ انسانی تاریخ میں کوئی دوسری مثال ایسی نہیں ملتی۔ پوری انسانی تاریخ میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے کہ جسے اپنے زمانے کے یعنی ایک نبی کی 2 بیٹیاں جو ہیں بیک وقت جس کے نکاح کے اندر آئی ہوں۔ یہ صرف پوری انسانی تاریخ میں حضرت عثمان غنی کا خاصہ ہے کہ ایک نبی کی 2 صاحبزادیاں جو ہیں ان کے یکے بعد دیگر نکاح کا جو ہے وہ حصہ بنتی ہیں، اور گویا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے خاندان کا اس انداز میں جو ہے وہ ایک حوالہ عطا فرمایا اور ایک عزت منفرد عزت عطا فرمائی۔ پھر اگلے درجے پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب اعلان نبوت ہوتا ہے، آپ کا بنیادی طور پر بچپن سے ہی آپ اہل مکہ میں سے ان چند لوگوں میں سے ہیں جن کا بہت ابتدائی دن سے ہی یعنی اخلاق اور کردار مثالی تھا، جن کے ہاں بنیادی انسانی جو خصائل ہیں، انسانی شخصیت کے جو بنیادی پہلو ہیں، جن میں یعنی حیا کا ایک پہلو، سخاوت کا، سچائی کا، عاجزی کا، یہ آپ کی شخصیت کے نمایاں حوالے تھے، اور آپ کی شخصیت ایسی باوقار تھی کہ آپ زندگی کے جس شعبے میں بھی تصور کیے جاتے یعنی ایک باوقار شخصیت کے طور پر آپ کو لیا جاتا، وہ تجارت کا معاملہ ہوتا، قبائل کے درمیان معاملات اور مسائل کا معاملہ ہوتا، یا اپنے قبیلے کے اندر کے معاملات جو ہیں ان کے حوالے سے بھی، ہر 3 جہتوں میں آپ کی شخصیت جو ہے وہ بالکل منفرد اور ممتاز تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو آپ کے قرب کا عالم یہ ہے، آپ کے دیگر حوالے سخاوت کا، آپ کی حیا کا اور باقی حوالے تو یقیناً ان پر بہت تفصیل سے بات ہوتی ہے اور ہم سب جانتے بھی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بہت نمایاں حوالہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے جو ہم تک پہنچتا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کا حوالہ ہے، یعنی آپ کی زندگی کے اندر جس انداز میں رسول رحمت کا ادب پایا جاتا ہے، شاید ہی کوئی دوسری ہستی اس انداز میں، اس اہتمام کے ساتھ، اس سلیقے اور کرینی کے ساتھ حضور کا ادب کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ تصور کیجئے مسجد نبوی ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر کے اوپر یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی والی آیت مبارکہ اترتی ہے۔
कल्ब अतर के ऊपर हुजूर उसकी तिलावत फरमाते हैं। इशा की नमाज का वक्त है, हुजूर नमाज के दौरान इसकी तिलावत फरमा देते हैं और असहाब अपने घरों को चले जाते हैं। अब इस आयत का मफहूम ये है कि ए ईमान वालों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से अपनी आवाज़ को बुलंद न करो, कहीं ऐसा ना हो कि इस बेखबरी में तुम्हारे अमाल ज़ाया कर दिए जाएं और तुम्हें खबर भी ना हो। ये अहले ईमान को अल्लाह मुखातिब करो और उन अहले ईमान को जो बेहतरीन ईमान की हालत में इस उम्मत के अंदर मौजूद थे। अब तसव्वुर कीजिए, सब ने ये आयत सुनी, सब अपने घरों को चल पड़े और हज़रत उस्मान गनी जब अपने घर पर पहुँचे तो बहुत एहतियात से दरवाज़ा खटखटाते हैं। अंदर से आपकी ज़ौजा नाम पूछती हैं कि कौन है, तो बहुत सरगोशी के आलम में अपना नाम पुकारते हैं। वो दोबारा पूछती हैं, सहबारा पूछने पे दरवाज़ा खोलती हैं और कहती हैं खैरियत है, आप इस लहजे में, इस अंदाज में तो अपना नाम नहीं पुकारा करते, इसका सबब क्या है? तो आपने कहा कि आज ये आयत उतर आई है और मैं नहीं चाहता कि मेरी आवाज़ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से जो है वो बुलंद हो जाए। तो आपकी ज़ौजा ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने घर में आराम फरमा है, आप जो हैं आपकी आवाज़, आपको कैसे अंदाज़ा कि हुजूर की आवाज़ से आपकी आवाज़ ऊंची हो रही है? तो आपने कहा कि इसी बात की एहतियात तो दरकार है कि कहीं ऐसा ना हो कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ न जाने किस आहंग में और किस अंदाज में गुफ्तगू फरमा रहे हो अपने घर पे और मेरी यहाँ आवाज़ उनसे बुलंद हो जाए। ये रात गुजरी, जब सुबह फजर की नमाज पर पहुंचे तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी को मुखातिब करके कहा, असहाब को मुखातिब करके कहा, जब हज़रत उस्मान गनी मस्जिद में दाखिल हो रहे थे कि ये वो हस्ती है जिसके अदब को अल्लाह ने इतना पसंद फरमाया कि इसके आने से पहले जिब्राइल पहुंचा और उसने इसके लिए मुझे एक अमानत तफवीज़ की। और अमानत क्या है कि अल्लाह ने हज़रत उस्मान गनी के लिए सलाम जो है वो भेजा है। तो इससे अंदाज़ा लगाएं कि उनके यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो निस्बत में अदब का पहलू है वो कितना भरपूर और कितना जामे अंदाज में हमें नज़र आता है। बिल्कुल। और इसी पे मौलाना साहब की तरफ भी जाऊंगी। मौलाना फ़िदा रहमान साहब हमारे साथ मौजूद है। मौलाना साहब, क्योंकि 18 ज़ुल्हज्जा को था, इतवार का दिन था, यौम शहादत था, तो अमली ज़िंदगी के हवाले से पीर साहब हमें बता रहे थे, दौरे खिलाफत के हवाले से हमें बताइए कि हज़रत उस्मान गनी का जो दौरे खिलाफत था वो कैसा था? इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा क़ालल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल फ़ी किताबिल मजीद वल बुरहानिर रशीद लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीन इज़ युबायिऊनका तहत अश-शजरा फ़अलिम मा फ़ी क़ुलूबिहिम क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिकुल्लि नबिय्यिन रफ़ीक़ुन व रफ़ीक़ी फ़िल जन्नह यानी उस्मान औ कमा क़ाल अलैहि सलातु तस्लीम। मुझसे कबल बिरादर मुकर्रम डॉक्टर साहब दामद बरकातुहुल आलिया ने इंतहाई खूबसूरत पैराए में आज के इस हसी मौजू पर गुफ्तगू फरमाई। मैं अव्वलन इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ आपका, आपकी पूरी टीम का, लाहौर न्यूज़ का, कि एक खूबसूरत शख्सियत के उन्वान पर गुफ्तगू का मौका फ़राहम किया। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप तीसरे खलीफा हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दोहरे दामाद हैं। मुद्दत खिलाफत 12 बरस आपकी रही और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत, उसका मुताला अगर किया जाए, मैं पढ़ रहा था और हैरान रह गया कि जूदो सखा का आलम आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खासा था और आपके दौरे खिलाफत में मदीनतुल मुनव्वरा में एक घोड़े की कीमत 1 लाख दिरहम उस वक़्त मुकर्रर हुई, यानी माल की फरावानी थी, दौलत की फरावानी थी, आम आदमी की रसाई, ज़रूरियात ज़िंदगी की जितनी अशिया हैं आसानी तक थी। और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर इंतहाई पुरअमन था और ख़ूबसूरत दौर था, सुनहरी दौर था। लेकिन चूँकि पीछे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई फरमा रखी थी, इशारा कर दिया था कि मज़लूमाना तौर पर इन्हें कत्ल किया जाएगा, यानी शहीद किया जाएगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक़, डॉक्टर साहब गुफ्तगू फरमा रहे थे तो मेरे जहन में एक लफ्ज़ आ रहा था कि आपके तारुफ़ में ज़ुन्नुरैन और गनी आपका लक़ब है, आप जामिल कुरान हैं, कुरान के हवाले से आपकी खिदमात हैं। वहाँ एक लफ्ज़ मैं ये समझता हूँ कि हम ज़ुल्फ़ हैदर करार के अहलुल बैत अलैहिमुर रिज़वान से मोहब्बतें और ताल्लुक़ और रिश्तेदारियाँ भी जो है वो खुलफ़ाए राशिदीन की थी। बिलख़ुसूस सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सैयदना हैदर करार के हम ज़ुल्फ़ हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और फिर चूँकि पेशगोई थी
ज़ुबान नबुव्वत से थी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर गुज़रता रहा यहाँ तक कि फितने उठने शुरू हुए और फिर बढ़ते हुए शहर नबवी का मुहासरा किया गया। और उस वक्त एक चीज़ इंतहाई काबिल गौर है, मैंने अर्ज़ किया कि हम ज़ुल्फ़ हैदर कर्रार हैं, और फिर कैसा ऐसा अजीब मंज़र था कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिफाजत के लिए जन्नती शहज़ादे आगे बढ़ते हैं। हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा जन्नती शहज़ादे आगे बढ़ते हैं और पहरा देते हैं सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरवाज़े पर आकर। और हुक्म किसका है? शेर खुदा सैयदना हैदर कर्रार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है। तो इससे पता ये चलता है कि सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ाते अक़दस पे पहरा देना ये हसनैन करीमैन की सुन्नत है। आप दुनिया से चले गए, जन्नत में चले गए, लेकिन पीछे रह जाने वालों के लिए क्या है कि जो उनका सुनहरी दौर है, किरदार है, अफ़आल व आमाल हैं, उनसे हमने रहनुमाई लेनी है। आपकी कुरान से मोहब्बत, वालिहाना ताल्लुक़, और फिर उम्मत को एक बड़े फितने और इंतशार से बचाना। आज तो ज़रा सी बात पे तकफ़ीर के फतवे लगाकर कुफ्र और कत्ल की तरफ यानी इक़दामात किए जाते हैं। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने उम्मत को मुज्तमे किया और फिर इसी उम्मत वहदा के लिए, उसको बरकरार रखने के लिए अपनी जान भी जो है वो कुर्बान कर दी। आप शहीद कुरान हैं, यानी कुरान शहादत के वक्त आपके जो आपका लहू मुबारक था वो कुरान के औराक पर जो है ना बहता है। अल्लाहु अकबर, क़यामत के दिन अल्लाह का कुरान गवाही देगा कि अल्लाह तेरे बंदे ने तेरी रज़ा की खातिर कुर्बानी दी और उसका लहू मेरे दामन में महफूज है। क्या बात है। और आला सीरत और किरदार के साथ साथ उन्हें पैकरे शर्मो हया भी कहा जाता था। तो फिदौर रहमान साहब, इस हवाले से हमें बताइए कि उनकी ये भी एक सिफ्त थी, बेमिसाल सिफ्त थी। देखें, हया का एक मुजस्समा थे सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और हया के हवाले से वो मशहूर वाक़या है कि खलीफा अव्वल सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पिंडली मुबारक है वो उसी कैफियत में रहती है, थोड़ा सा कपड़ा हटा हुआ होता है। और खलीफा दोम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं तो कैफियत बरकरार रहती है। जो ही सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दाखिल होते हैं तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिमट कर तशरीफ़ फरमा होते हैं और अपनी पिंडी मुबारक को ढांप लेते हैं। तो अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या मामला है? फरमाया कि मैं उस उस्मान से हया क्यों ना करूं कि जिस उस्मान से आसमान के फरिश्ते भी हया करते हैं। क्या बात, सुभान अल्लाह। मतलब हमारे पास थोड़ा और वक्त होता तो इस चीज़ को हम और ज़्यादा इसके ऊपर बात कर सकते हैं, हज़रत उस्मान गनी रज़ी ताला अन्हु की ज़िंदगी के हवाले से, लेकिन वक्त की किल्लत है। तो हमारे साथ डॉक्टर पीर तारिक शरीफ ज़ादा साहब मौजूद थे, मौलाना फिदौर रहमान साहब ने हमें ज्वाइन किया था। आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आप दोनों आए। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।